अरे भाई, अगर आप मुनाजरे को या मुनाजरा करने वालों को अहले सुन्नत से खारिज कर देंगे तो आपको ये कहना चाहिए कि अहले हदीसों की तारीख आपसे शुरू हुई है। हमारे तो पुराने सारे उलमा, तज़किरतुल मुनाज़िरीन, हमारे उस्ताद हैं जामिया दारुल हदीस मऊ के मौलाना मुक़्तदा हसन साहब, वो लिख रहे हैं, उन्होंने अहले हदीस मुनाज़िरीन का पूरा तज़किरा किया है। आप कह रहे हैं कि मुनाजरा करने वाले अहले सुन्नत से खारिज है, तो कि ये सारे अहले इल्म जिनका तज़किरा आया है, मौलाना सल्लल्लाहु अलैहि अमृतसरी से लेकर के मौलाना अब्दुल मुबीन मंजर तक के, और जो है वो बड़े बड़े किबार हमारे उलमा, ये सारे क्या अहले सुन्नत से खारिज थे? इस तरह से तो कहना चाहिए कि भाई अब तक के अहले हदीस थे ही नहीं हिंदुस्तान के अंदर। ये 2000 बाद की जो फारिगीन आए हैं, यही तो सिर्फ अहले सुन्नत है, यही अहले हदीस है। इससे पहले अहले हदीस हिंदुस्तान के अंदर पाए नहीं जाते थे। इन्हीं से सब अहले हदीसियत की तारीख शुरू हुई है। और दिलचस्प बात यह है ना कि कुछ ऐसे लोग कहे जाते हैं मुनाजरा नहीं करना चाहिए, जो तहरीरी मुनाजरे में दिन रात लगे रहते हैं फेसबुक पे। ये बड़ी अजीब बात है। यानी आप लिखत में मुनाजरा करें तो ठीक है, और कोई फेस टू फेस बैठ के बात करे तो गलत है। कितनी अजीब बात है, सोचिए आप। दुनिया भर की खुराफात, ऊट पटांग, गन फन सब लाके लिख रहे हैं। फला ने ये लिखा, शाम को उसने लिखा, सुबह इसने तरदीद किया, शाम को उसने लिखा, सुबह। ये फेसबुक पर हो रहा है, और ये लोग हमारी स्टीम के बारे में इशारे के नाम बोलेंगे नहीं करना चाहिए। कितना बड़ा तजाद है, कितनी बड़ी मुनाफिकत है। आप सोचिए कितनी बड़ी मुनाफिकत है। बल्कि शेख उसका रद्द करा, उसका रद्द करा, उसका रद्द करा, सुबह शाम लगा। वो क्या मुनाजरा नहीं है? वो क्या है? वो फेसबुक पे क्या चल रहा है मियां? फेसबुक पे चल क्या रहा है? सुबह शाम, शाम को तहरीर डाला, सुबह ये तहरीर डाला। अरे हम तो कहते हैं उससे बेहतर है ना, लाख गुना बेहतर है कि आओ एक साथ बैठ के बात कर लो। होता क्या ना कि जो काम आपको नहीं आता है वो फालतू है। उस लोगों का मामला ऐसा है कि जिस काम के करने की अहलियत नहीं है, सलाहियत नहीं है, या शौक नहीं है, या कह लीजिए ज़ौक नहीं है, तो वो फालतू काम है। ये बहुत ही बड़ा फितना है आजकल के बहुत सारे लोगों में कि उनको दूसरे का काम, जो वो काम नहीं कर सकते, वो फालतू काम है। सिर्फ काम वो है जो हम कर रहे हैं। और इस दौर में आप देखें, जो भी सोशल मीडिया पर है, ये स्ट्रीम इस दौर का एक ट्रेंड चला हुआ है। यानी अहले बातिल, गुमराह, सब लोग बैठे हुए हैं और स्ट्रीम करें। लोग उनके पास जाते हैं, अपनी इश्किलात रखते हैं, जवाब देते हैं। अगर आप ऐसे प्लेटफॉर्म पर मौजूद नहीं रहेंगे, इन लोगों के इश्किलात का जवाब नहीं देंगे, तो आप बताइए लोग कहां जाएंगे? हम मतलब देखिए शेख जो है वो शेख कह रहे हैं कि मुनाजरे दो तरह के होते हैं। एक मजमूम मुनाजरा कौन सा है, जिसमें आदमी हक को वाजे करने के बजाय सिर्फ अपनी जीत चाहता है कि मैं जीत जाऊं, तो शेख फरमा रहे हैं ऐसे मुनाजरे मजमूम है। बाकी जहां आप हक का इंतजार चाहते हैं, हक की मदद करना चाहते हैं, हक वाजे करना चाहते हैं, शेख सिर्फ जायज नहीं कह रहे, शेख कह रहे हैं कि ये मतलूब है। ख्याल से मरकजी जमीयत से वो किताब शाये हुई है। तो ऐसे तो अहले सुन्नत से खारिज करेंगे तो सबसे पहले मरकजी जमीयत वालों को अहले सुन्नत से खारिज करना पड़ेगा कि वो मुनाजिरों की किताबें, मुनाजिरों की तज़किरे की किताबें शाये करते हैं। तो ये तो हमारी तारीख का हिस्सा रही है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे कदीम ज़माने से लेकर के जदीद ज़माने तक के लोग मुनाजरे करते रहे हैं। बाकी बात वही है कि आप अगर एक काम नहीं कर रहे हैं, दूसरे लोग कर रहे हैं, उम्मत में काम करने के बहुत सारे महाज है भाई। आप नहीं मुनाजरा कर रहे हैं, हम थोड़ी कह रहे हैं हर आलिम को मुनाजरा करना चाहिए। हम ये थोड़ी कह रहे हैं कि हर आलिम को मुनाजरा करना चाहिए। आपका अगर इस्तेदाद नहीं है मुनाजरे की, या आपका रुझान नहीं मुनाजरे की तरफ, आपका ज़ौक़ उससे मुताबिकत नहीं रखता, आप मत करें। हम थोड़ी कह रहे हैं हर आलिम को मुनाजरा करना चाहिए। सब मानते हैं, तो इनकी बहसों में अजूबा क्या दिखेगा? ये ऐसी चीज मनवाने की कोशिश कर रहे हैं, सामने वाला पहले से मान के बैठा हुआ। अगर ये वक्त बचाना है और बाकी किसी की चीज को मनवाना, तो आके सामने बात करो ना। बात करने का फायदा क्या हो कि ये फालतू जो बहसें हैं कि तुम्हारा क्या मकसद, तुम्हारी क्या मुराद, ये सब फिल्टर हो जाती, छट जाती है। आजकल मुनाजरा करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इसी पे मुनाजरा चल रहा है। ये जो मुखालिफिन है, ये इसी पे अभी देखिएगा कुछ देर में इसका भी जवाब आएगा। मतलब लोग इस खामोश नहीं बैठते ना, जैसे मुनाजरे। देखो हम मुनाजरे का चैलेंज करना हमारा शौक नहीं है, लेकिन मैं इस मसले में बड़ी ही जो है अदब से कहता हूं, अगर कोई भी आलिम इस पे अगर मुनाजरा करना चाहे, मुनाजरा पर कि मुनाजरा करना कहाँ सही है कहाँ गलत है, मैं तैयार हूं। कोई भी आलिम अगर आके बात करना चाहे, इस स्ट्रीम के बाद नहीं करा, हम अलग से उसका बंदोबस्त करेंगे। ये सेटअप नहीं मुनाजरे का, हम मुनाजरे का सेटअप बनाएंगे बाकायदा। और ये किफायतुल्लाह सनाबली कहता है, अगर किसी शख्स को आके फेस टू फेस बात करनी है मुनाजरे के ताल्लुक से, मैं तैयार हूं, मेरे भाई आओ बात करो। ये तहरीरें लिखना, इधर उधर टिप टॉप करना, ये सब बंद करो, आओ सामने बैठ के बात करो। तय करो, वक्त तय करते हैं, टाइम तय करते हैं, आप बैठो, 1 2 50 100 जितना चाहो बैठो, एक आदमी बात करे, हम इधर बैठते हैं, और फिर
लोग देखेंगे कि क्या सही है क्या गलत है। आओ इसी पे मुनाजरा कर लो। शेख ये तो आपकी मुनाजराना चालाकी हो गई, क्योंकि जैसे ही वो बैठेंगे बात करने के लिए वैसे ही हार जाएंगे क्योंकि अमलन उनका आना ही दलील हो जाएगी इस बात की कि वो मुनाजरा करना चाहिए। इल्म ने आमतौर पे मुनाजरों से मना किया है, वो उसकी कुछ शर्त, किन लोगों को मना किया है? पहला तो उन लोगों को मना किया है कि जो अहल ना हो मुनाजरे के। जाहिल आदमी उठ करके मुनाजरा करने जाएगा और बजाय इसलिए हक की नुमाइंदगी करके उनको जिताने के बजाय हार करके आ जाएगा और अहल हक के लिए बदनामी का और कमजोरी का बाइस बनेगा। तो जो अहल नहीं है मुनाजरा करने के, असल में उनको रोका गया मुनाजरे से। या दूसरी बात यह कि भाई ऐसे लोगों से मुनाजरा नहीं करना चाहिए। एक चीज मुझे ध्यान में आई कि इखलास की निशानी है ना कि जो मैदान आपसे सर नहीं हो रहा है, अगर कोई दूसरा वो काम करे तो उससे खुशी महसूस करे। जैसे आप सोच रहे हैं ना कि यार हदीस के फला पहलू पे लिखने की बड़ी सख्त जरूरत है, मवाद ज़हन में है, किताबें सामने हैं, लेकिन वो मौका नहीं मिल पा रहे हैं किसी वजह से, और कोई वो काम शुरू कर दे तो आप बिल्कुल हशाश जबरदस्त ये काम जो है फला ने किया। शेख, जैसा कि मेरे नाम से ये बात समझ में आ रही है कि मेरा सवाल भी इसी के ताल्लुक से था। शेख, क्या मुनाजरा, मुबाहसा, डिस्कशन, एक दूसरे से हम कलाम होते वक्त एक दूसरे से बहस मुबाहसा होता है, यानी ये टोटल तौर पे ये कहा जाए कि मुनाजरा करना, क्या ये गैर अहले सुन्नत का यानी अहले सुन्नत का तरीका नहीं है? और ये क्या फितना है ये शेख? क्योंकि बाज लोग इसको फितना करार देते हैं और ये कहते हैं कि ये अहले सुन्नत का तरीका नहीं है बल्कि अहले बिदत का तरीका है। अहले सुन्नत का तरीका नहीं, अहले बिदत का तरीका। जी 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 जी, तो इसका इंकशाफ कर दे ज्यादा बेहतर होगा शेख। देखिए भाई, पहली बात तो ये है कि हमारी जो स्ट्रीम चलती है ये इजहार हक की, अल्हम्दुलिल्लाह, ये मुनाजरे की स्ट्रीम नहीं है, ये गुफ्तगू की, मुकालमे की और हवार की स्ट्रीम है। यहाँ पर हम लोगों से मुनाजरा नहीं करते, गुफ्तगू करते हैं, लोग सवाल करते हैं आकर के, उसका जवाब दिया जाता है। अगर कोई एतराज या शुबहा ऐसा होता है जिसका जवाब हमको नहीं पता होता है तो हम वक्त लेते हैं। कई मरतबा ऐसा हुआ है, यानी जैसे मुनाजरों का तरीका होता है कि आपको उसी मजलिस में जवाब दे रहे हैं, आप जवाब नहीं दे सके तो आपकी हार मानी जाएगी और वहां जीत हार वाला कोई तस्वुर होता है। तो इस तरह के मुनाजरे तो हम यहाँ पर करते नहीं है। हम आमतौर पर लोगों से गुफ्तगू करते हैं, जो शुबहात वो पेश करते हैं उन शुबहात का जवाब देने की कोशिश करते हैं। अगर फौरी तौर पे जवाब दे ले जाते हैं तो फौरी तौर पे जवाब देते हैं, और अगर फौरी तौर पे जवाब नहीं दे पाते हैं तो उनसे वक्त मांगते हैं। तो ये हमारी स्ट्रीम तो अल्हम्दुलिल्लाह वैसे मुनाजरे की स्ट्रीम नहीं है, लेकिन उमूमी तौर पे ये कहना कि मुनाजरा सलफ के मनहज के खिलाफ है, ये बात गलत है। यानी पहली बात तो ये है कि भाई अल्लाह ताला ने हम पर दावत की जिम्मेदारी डाली। अल्लाह ने फरमाया उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना, कि लोगों को अल्लाह ताला के रास्ते की तरफ बुलाओ। दावत की जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने हमको दी है, और दावत के बहुत सारे वसाइल हैं। इनफिरादी मुलाकातें दावत का एक वसीला है, इज्तिमाई मजलिसें दावत का एक वसीला है। तो दावत के बहुत सारे वसीलों में से एक वसीला है मुनाजरा, लोगों से, किसी अहले बातिल के किसी नुमाइंदे से अलल ऐलान अवाम के बीच में मुनाजरा करना, ये दावत के वसाइल में से एक वसीला है। अल्लाह ताला ने जो कुरान मजीद में फरमाया वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन, कि लोगों से जिदाल करो। और जिदाल के माना में बाकायदा मुफस्सिरीन ने, इमाम कुर्तुबी वगैरह ने और भी बहुत सारे लोगों ने जिदाल के माना में ये बात लिखी है, बल्कि अहले लुगत ने भी जिदाल का माना ये बयान किया कि जिदाल से मुराद मुनाजरा है। तो अल्लाह ताला ने जिदाल का हुक्म दिया है अहले बातिल से। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया वला तुजादिलु अहलल किताब इल्ला बिल्लती हिया अहसन, कि अहले किताब से आप आसान तरीके से जिदाल करें। तो ये आप देखेंगे कि अहले इल्म के यहाँ पर जिदाल के बहुत सारे तरीके पाए गए, उसमें से एक तरीका मुनाजरा भी है। और बाकायदा आप मुफस्सिरीन की किताबें उठा करके देखें तो उन्होंने कुरान की बहुत सारी आयतों से जिदाल और मुनाजरे का इस्बात किया है। और भाई मुनाजरा अंबिया का तरीका रहा है ना। फराज भाई, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो किया, हजरत इब्राहिम का जो गुफ्तगू हुई वो एक तरह का मुनाजरा ही तो था ना नमरूद के साथ में। बाकायदा इमाम कुर्तुबी ने जो नमरूद के साथ गुफ्तगू हुई है उसकी तफसीर में बाकायदा ये बात लिखी है कि वह तदुल्लु अला इस्बातिल मुनाजरा वल मुजादला व इकामतिल हुज्जा, कि ये जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नमरूद के साथ मुकालमा है, मुनाजरा है, ये मुनाजरा के इस बात की दलील है। इमाम कुर्तुबी ने बात लिखी है, और उन्होंने कहा सिर्फ यही एक आयत नहीं बल्कि कुरान की बहुत सारी आयतों पे जब आप गौर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि कुरान मजीद मुनाजरे की का हुक्म देता है ले हक को, और इसका इस बात समझ में आता है। जैसे कुरान की जो आयतें उन्होंने कहा कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, कि अपनी दलीलें लेकर के आओ अगर तुम दावे में सच्चे हो। यही तो मुनाजरा है ना, कि अहले हक अपनी दलीलें दें और अहले बातिल से कहा जाए हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन इंदकुम मिन सुल्तान, इस मामले में तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है। हाँ,
تو یہ دیکھیں، اور اسی طرح سے حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا کہ ان کی قوم والوں نے کہا کہ یا نوح قد جادلتنا فاکثرت جدالنا، کہ اے نوح تم نے ہمارے ساتھ جدال کیا اور کثرت سے جدال کیا. یہ بھی جدال ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا فرعون کے ساتھ جو گفتگو ہوئی وہ بھی ان کا مناظرہ تھا. تو امام قرطبی نے تو باقاعدہ یہ بات لکھی ہے کہ یہ جو مجادلہ ہے دین کے اندر، مناظرہ ہے، اسی کے ذریعے سے تو حق اور باطل کا فرق واضح ہوتا ہے، باطل کی دلیلیں ختم کی جاتی ہیں اور حق واضح ہوتا ہے. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل کتاب کے ساتھ مناظرہ کیا. اہل کتاب کے ساتھ نجران کا جو وفد آیا تھا، اس وفد کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو گفتگو ہوئی وہ خود ایک طرح کا مناظرہ تھا. اور امام ابن القیم رحمہ اللہ وغیرہ نے اس سے باقاعدہ استدلال کیا ہے کہ اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اہل کتاب سے کہ جو اہل باطل ہیں ان سے مناظرہ، مکالمہ یہ سب کیا جائے گا. تو آپ قرآن و سنت کے دلائل دیکھیں تو یہ بات صاف صاف سمجھ میں آتی ہے. اچھا، صرف اللہ صحابہ کرام نہیں، آپ دیکھیں گے کیا ہمارے سلف نے مناظرے نہیں کیے؟ ہاں، آپ اسلاف میں کتنے لوگوں، عبداللہ ابن مسعود نے مناظرہ نہیں کیا خوارج کے ساتھ میں؟ ہاں جی، کہ ان کا مناظرہ کتنا مشہور ہے. ہاں، حضرت عبداللہ ابن عباس نے، ہاں عبداللہ ابن عباس نے خوارج کے ساتھ جو مناظرہ کیا، کیا وہ مناظرہ نہیں تھا؟ ہاں، یہ مطلب یہ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں نا کہ یک طرفہ باتیں اٹھا کر کے اور پیش کر کے ایسا کہتے ہیں کہ اس کو علل اطلاق بنا کر کے پیش کرتے ہیں کہ مطلقاً سلف نے مناظرہ سے منع کیا. بھی سلف نے مناظرے کیے بھی ہیں، یہ بھی تو بتاؤ نا لوگوں کو. مناظرہ منع کرنے کی، یعنی یہ مناظرہ جو ہے نا، نہ اس کو مطلق یہ کہا جا سکتا ہے کہ مناظرہ کرنا چاہیے، نہ مطلق یہ کہا جاتا ہے مناظرہ نہیں کرنا چاہیے. اصولی بات یہ ہے کہ ہر زمان و مکان کی الگ الگ مصلحتیں ہوتی ہیں. جس زمان و مکان میں مصلحت مناظرے کرنے میں ہو، جس طریقے سے مناظرہ کرنے میں ہو، اس وقت مناظرہ کرنا پسندیدہ ہے، بلکہ بعض مرتبہ واجب بھی ہو جاتا ہے مناظرہ کرنا. جہاں اہل حق کے لیے مجبوری ہو جائے کہ بغیر مناظرے کے اہل باطل خاموش نہیں ہو سکتے، وہاں مناظرہ کرنا واجب بھی ہو جائے گا اہل حق پر، اگر ان میں سے کوئی اہل ہے مناظرہ کرنے کا. تو سلف نے کیا مناظرے نہیں کیے؟ امام شافعی کو آپ دیکھیں نا، امام شافعی امت کے ائمہ میں زبردست قسم کے مناظر تھے. یعنی ان کے امام شافعی رحمہ اللہ جو ہے، ان کے شاگرد ہیں محمد بن عبداللہ، وہ کہتے ما رأیت الشافعی ناظرا احدا الا رحمہ، کہ میں نے دیکھا کہ امام شافعی جب بھی کسی سے مناظرہ کرتے تو اس پر رحم کرتے تھے. ولو رأیت الشافعی یناظرک لظننت انہ سبع یاکلک، اگر تم امام شافعی کو مناظرہ کرتے ہوئے دیکھتے نا تو آپ کو ایسا لگتا کہ امام شافعی کوئی درندے ہیں، حیوان ہیں، جانور ہیں جو تم کو کھا جائیں گے. والذی علم الناس الحجج، وہی تو تھے جنہوں نے لوگوں کو دلیلیں دینا سکھائیں. تو یہ کہنا کہ مناظرے کرنا مطلقاً غلط ہے، یہ بات غلط ہے. خود اچھا، اس معاملے میں سلف کی جو اقوال ہیں اس کو اہل علم سے زیادہ کون سمجھ سکتا ہے؟ ہاں، امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، انہوں نے باقاعدہ یہ بات لکھی ہے. جو ہمارے یہاں پر لوگ سلف کی باتیں کوٹ کر کے اور مطلقاً کہتے ہیں کہ مناظرہ کرنے والے اہل سنت سے خارج ہیں. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ درء تعارض العقل والنقل، درء جو ان کی بہت مشہور کتاب ہے، اس میں وہ لکھتے ہیں، میں عبارت پڑھ دیتا ہوں اس کی. امام ابن تیمیہ فرماتے ہیں جلد 7 صفحہ 184، کہتے ہیں اما جنس النظر والمناظرہ فہذا لم ینہ السلف عنہ مطلقا، کہ رہا معاملہ نظر و مناظرے کا تو سلف نے مطلقاً اس سے منع نہیں کیا ہے. یعنی علل اطلاق بغیر کسی قید کے مناظرہ کر ہی نہیں سکتے، سلف کے یہاں یہ قول نہیں ہے. بل ھذا اذا کان حقا، بلکہ جب یہ حق ہوگا، یعنی مناظرہ کرنے والا جب حق پر ہوگا، کان مأمورا بہ تارۃ ومنہیا عنہ تارۃ، تو کبھی ایسا ہوگا کہ اس کا حکم دیا جائے گا اور کبھی اس سے منع بھی کیا جائے گا. کہ شیخ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے، دیکھیے کہاں پر، دیکھیے عبارت سامنے موجود ہے، ہاں، کہ مطلقاً سلف نے اس سے منع نہیں کیا ہے، بلکہ کبھی اس کا حکم دیا جائے گا، کبھی اس سے منع کیا جائے گا. کغیرہ من انواع الکلام الصدق، جیسے کہ جو دوسرے کلام کے انواع ہوتے ہیں، سچ بولنا ہے نا، سچ بولنا ہمیشہ تھوڑی سچ بولنے کی تعلیم دی جاتی ہے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوگا کہ سچ بولنے سے بھی لوگوں کو روک دیا جائے گا اگر سچ بولنے سے کسی نقصان کا اندیشہ ہو. تو امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے یہ بات کہی کہ مطلقاً سلف نے مناظرے سے منع نہیں کیا ہے، بلکہ بہت سارے مقامات پر آپ دیکھیں گے کہ امام ابن تیمیہ نے باقاعدہ حکم دیا ہے مناظروں کا. انہوں نے فرمایا ہے کہ فَكُلُّ مَن لَمْ يُنَاظِرْ أَهْلَ الْإِلْحَادِ وَالْبِدْعِ، یہ در ہی کی عبارت ہے کہ فَكُلُّ مَن يُنَاظِرْ أَهْلَ الْإِلْحَادِ وَالْبِدْعِ مُنَاظِرَةً، جب جو ہر وہ شخص جو اہل الحاد اور اہل بدعت سے مناظرہ نہیں کرتا ہے، وَتَقْطَعُ دَابِرَهُمْ،
اور ان کی جڑ نہیں کاٹ دیتا ہے. لم یکن اعطى الاسلام حقه، فرما رہے ہیں کہ اس نے اسلام کو اس کا حق نہیں دیا جو مناظرہ نہیں کرتا. ولا وفى بموجب العلم والایمان، اور اس نے علم و ایمان کا جو تقاضا تھا اس کو پورا نہیں کیا. ولا حصل بکلامه شفاء الصدور وطمانیۃ النفوس، اور اس کے کلام سے دلوں کو شفا اور نفوس کو اطمینان حاصل نہیں ہوا. ولا افاد کلامہ العلم والیقین، اور اس کے کلام سے علم و یقین کا فائدہ نہیں ہوا. یہ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرما رہے ہیں. امام تیمیہ نے یہ بات کہی ہے کہ مناظرہ سے کبھی کبھی روکا جاتا ہے، جیسے جدال سے کبھی کبھی روکا جاتا ہے، یعنی کبھی کبھی جو جہاد ہوتا ہے نا اس سے بھی روکا جاتا ہے. کب روکا جاتا ہے؟ جب لڑنے والا کمزور ہو اور پتہ چلے گا کہ یہ لڑنے سے جو ہے اور اس کو نقصان پہنچے گا الٹا فائدہ ہونے کے، تو جدال سے بھی روک دیا جاتا ہے. یعنی باقاعدہ جہاد سے بھی روکا جا سکتا ہے کسی کو کہ جسمانی طور پہ کافر سے جہاد نہ کرے. کب؟ جب لڑنے والا کمزور ہوگا اور یہ پتہ ہوگا کہ سامنے والا نقصان ہے. تو جو اہل علم نے عام طور پہ مناظروں سے منع کیا ہے وہ اس کی کچھ شرط، کن لوگوں کو منع کیا ہے؟ پہلا تو ان لوگوں کو منع کیا ہے کہ جو اہل نہ ہو مناظرے کے. جاہل آدمی اٹھ کر کے مناظرہ کرنے جائے گا اور بجائے اصلاح حق کی نمائندگی کر کے ان کو جتانے کے بجائے ہار کر کے آ جائے گا اور اہل حق کے لیے بدنامی کا اور کمزوری کا باعث بنے گا. تو جو اہل نہیں ہے مناظرہ کرنے کے، اصل میں ان کو روکا گیا مناظرے سے. یا دوسری بات یہ کہ بھائی ایسے لوگوں سے مناظرہ نہیں کرنا چاہیے جو معروف نہ ہو، کہ آپ کے مناظرے کی وجہ سے اس کا تعارف ہو جائے. اسی طرح سے تیسری چیز جو ہے نا وہ ایسے شبہات پر مناظرہ نہیں کرنا چاہیے جو عوام میں عام نہیں ہوئے. ایسے شبہات پر مناظرہ نہیں کرنا چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ لوگوں کے درمیان وہ شبہ بھی عام ہو جائے جو لوگوں تک کے نہیں پہنچا تھا اور اس شبہے کی وجہ سے لوگ فتنے کا شکار ہو جائے. تو ایسے شبہات پر مناظرہ نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح سے مناظرے میں نیت اپنی شخصیت کو بڑا بنانے کی اور اپنی جیت کی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ لوگوں کے درمیان حق کو واضح کرنے کی نیت ہونی چاہیے. تو آپ دیکھیں گے تو سلف کے ہاں یہ ساری چیزیں ملتی کہ ان وجوہات سے انہوں نے مناظرے سے روکا ہے. ورنہ آپ دیکھیں گے کہ باقاعدہ سلف نے مناظرہ کیا. امام ابن تیمیہ کی تو آپ کو بہت سارے مناظرے امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ ملیں گے کہ امام ابن تیمیہ نے خود اہل باطل سے مناظرے کیے ہیں. بلکہ امام ابن تیمیہ کے جو شاگرد ہیں امام ابن القیم رحمہ اللہ، آپ کو ان کے بھی مناظرے مل جائیں گے. مجھے صواعق المرسلہ جو ہے نا وہ ایک بہت مشہور کتاب ہے امام ابن القیم رحمہ اللہ کی، تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ ان کے اور ایک جہمی کے درمیان مناظرہ ہوا. سلف مناظرہ کر رہے ہیں نا، جہمی سے مناظرہ کیا انہوں نے، اور اس جہمی نے کہا کہ ہم تو کہتے ہیں کہ قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، لیکن اس کا کوئی ثبوت نہیں کہ وہ کلام خود اللہ تعالیٰ نے کیا ہے. تو امام ابن القیم فرماتے ہیں کہ میرے ساتھ جو لوگ موجود تھے جب جہمی نے یہ اپنا دعویٰ پیش کیا تو میرے ساتھ کے لوگوں نے باقاعدہ حدیثیں پیش کی کہ ایک حدیث کے اندر آتا ہے اذا تکلم اللہ بالوحی، کہ اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے کلام کیا. اسی طرح حضرت عائشہ کی حدیث پیش کی کہ انہوں نے فرمایا لشانی کان احقر من ان یتکلم اللہ فی بوحی یطلا، کہ حضرت جب واقعہ پیش ہوا تو حضرت عائشہ نے کہا کہ میں تو یہ نہیں سمجھتی تھی کہ میری ایسی شان ہوگی کہ اللہ تعالیٰ میرے بارے میں وحی میں کلام کرے گا. تو دلیلیں جب دلیلیں دیں تو بات ثابت ہو گئی. اور جہمی جو ہے اس کا چہرہ ایسا بن گیا جیسے اس کو کسی نے کوئی کڑوی چیز کھلا دی ہو، یا کوئی گندی جو ہے نا اس نے بو سونگ لی ہو، ایسا اس کا منہ بن گیا. تو سلف مناظرہ کرتے بھی تھے بھائی. امام شافعی سے لے کر امام ابن القیم تک کے کتنے سارے آپ کو ملیں گے کہ وہ سلف مناظرہ کرتے تھے. بلکہ آپ آج کے دور میں بھی جو ہمارے سلفی علماء ہیں، آپ شیخ صالح الفوزان ہوں یا شیخ رحیلی ہوں، آپ ان کی دروس اٹھائیں. خالی آپ جو ہے نا ان کے دروس میں آپ دیکھیں. میں انشاءاللہ بھی کچھ ویڈیوز بھیجوں گا. شیخ کفایت شاید کچھ بولنا چاہ رہے ہوں گے، وہ بولیں گے. میں کچھ ویڈیوز میرے پاس ان کی بھی موجود ہے، میں نے دیکھے کہ وہ جو ہے کہا ہے کہ اگر جہاں پہ ضرورت ہو اہل باطل سے مقابلہ کرنے کی وہاں پر مناظرہ کرنا چاہیے. تو یہ مسئلہ مصلحت اور مفاسد سے متعلق ہے. اگر مناظرے سے فائدہ ہو رہا ہے لوگوں پر حق واضح ہو رہا ہے اور ضرورت ہے مناظروں کی، خاص طور پہ آج کے دور میں تو ایک ڈیبیٹ کا ایک ماحول بنا ہے ماشاءاللہ، اور بہت سارے ڈیبیٹ کے ذریعے سے، بلکہ ہمارے سلف میں ابن القیم تک کے گیا، علامہ ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ، ان کی کیا شہرت ہے؟ ہاں کیا مناظرہ ان کی شہرت ہے؟ ہاں ارے بھائی اگر آپ مناظرے کو یا مناظرہ کرنے والوں کو اہل سنت سے خارج کر دیں گے تو آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ اہل حدیثوں کی تاریخ آپ سے شروع ہوئی ہے. ہمارے تو پرانے سارے علماء، تذکرۃ المناظرین ہمارے استاد ہیں جامعہ دارالحدیث مہو کے مولانا مقتدی حسن صاحب، وہ لکھ رہے ہیں، انہوں نے اہل حدیث مناظرین کا پورا تذکرہ کیا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ مناظرہ کرنے والے اہل سنت سے خارج ہے، تو یہ سارے اہل علم جن کا تذکرہ آیا ہے مولانا صلی اللہ علیہ امرتسری سے لے کر کے مولانا عبد المبین منظر تک کے، اور جو ہے وہ بڑے بڑے کبار ہمارے علماء، یہ سارے کیا اہل سنت سے خارج تھے؟ یہ سارے مناظرہ کرنے والے مولانا عبدالعزیز رحیم آبادی، ان کے ایک مناظرے کی وجہ سے مرشد آباد میں 40 گاؤں اہل حدیث ہو گئے الحمدللہ. وہ مرشد آباد میں اس وقت بنگال کے علاقے میں جو اہل حدیثیت پھیلی ہے وہ ایک مناظرے کی برکت تھی ماشاءاللہ.
یہ میں سارے بنگال لوگ سے ہوں شیخ۔ مطلب عجیب سی باتیں ہیں کہ سلف کی کتابوں سے ایک پہلو اٹھا کر کے بیان کرتے ہیں اور اس کو ہر حال اور ہر مکان پر چسپا کر دیتے ہیں. یہ بہت غلط طریقہ ہے. اس طرح سے تو کوئی کہنا چاہیے کہ بھائی اب تک کے اہل حدیث تھے ہی نہیں ہندوستان کے اندر. یہ 2000 بعد کی جو فارغین آئے ہیں یہی تو صرف اہل سنت ہے, یہی اہل حدیث ہے. اس سے پہلے اہل حدیث ہندوستان کے اندر پائے نہیں جاتے تھے. انہی سے سب اہل حدیثیت کی تاریخ شروع ہوئی ہے. ہمارے اہل علم تذکرۃ المناظرین لکھ رہے ہیں, اہل حدیث مناظروں کی روداد لکھ رہے ہیں, اہل حدیث مناظروں کی سیرت لکھ رہے ہیں, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ مناظرہ کرنا یہ سلف سے کہ اس کے خلاف ہے. سلف سے مناظرے کی ممانعت منقول ہے, لیکن وہ کچھ وجوہات کی وجہ سے منقول ہیں, کچھ مفاسد کی وجہ سے منقول ہیں. جہاں وہ مفاسد نہ پائے جائیں اور جہاں مصلحت ہو مناظرہ کرنے کی, وہاں مناظرہ کرنا چاہیے. کچھ باتیں میں بھی واضح کر دوں. سب سے پہلی بات یہ کہ شیخ شعبان بھی موجود ہیں, بڑی اچھی بات لکھی تھی کچھ دن پہلے انہوں نے کہ جو کام آپ کو نہیں آتا ہے وہ فالتو ہے. کچھ لوگوں کا معاملہ ایسا ہے کہ جس کام کے کرنے کی اہلیت نہیں ہے, صلاحیت نہیں ہے, یا شوق نہیں ہے, یا کہہ لیجیے ذوق نہیں ہے, تو وہ فالتو کام ہے. یہ بہت ہی بڑا فتنہ ہے آج کل کے بہت سارے لوگوں میں کہ ان کو دوسرے کا کام جو وہ کام نہیں کر سکتے وہ فالتو کام ہے, صرف کام وہ ہے جو ہم کر رہے ہیں. بھائی اس طرح سے آپ اس طرح کی بات کریں گے تو بتائیے کہ یہ دعوت, اسلام کی دعوت کیسے پھیلے گی؟ یہ صرف انبیاء علیہ السلام کی جماعت ایسی ہے جن کو ہر چیز آتی تھی, یعنی علم کا ہر شعبہ, شریعت کا ہر مسئلہ انبیاء علیہ السلام کو معلوم ہے. بعد کے ادوار میں کوئی بھی شخصیت ایسی نہیں ہے جو تمام شرعی مسائل سے واقف ہو. کچھ لوگ ہوتے ہیں قرآن کی تفسیر میں مہارت رکھتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں حدیث میں مہارت رکھتے ہیں, کچھ فقہ و فتاوی میں, کچھ میراث میں, کچھ جو ہے روزے کے مسائل میں, کچھ بیوع کے مسائل میں, کچھ حج عمرہ کے مسائل میں. یہ الگ الگ ماہرین ہوتے. اب اگر یہ کہنے لگ جائیں کہ جو ہم کام کر رہے ہیں یا جس علم سے ہم جڑے ہیں وہی علم ہے, باقی سب فالتو ہے, تو یہ اس دور کا ایک بہت بڑا المیہ ہے. حیرت کی بات ہے کہ اگر کوئی آج کے دور میں آپ دیکھتے ہوں گے کہ اگر کوئی کسی کو مسجد بنانے کا شوق ہے, بہت اچھی بات ہے, وہ سوچے گا باقی سارا کام فالتو ہے, ادارے بنانا فالتو ہے, دعوت سینٹر فالتو ہے, یہ فالتو, سب فالتو. اصل کام ہے صرف مسجد بنانا. مسجد بنانا بہت اچھا کام ہے, لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ آپ باقی سارے کاموں کو بیکار کر دو. ایسے ہی کچھ لوگ مدرسہ چلائیں گے تو کہیں گے یہ اسلام کا قلعہ ہے, باقی سب لوگ کوئی کام نہیں کر رہے ہیں. آپ نے ایک مدرسہ کھول لیا تو یہ اسلام کا قلعہ ہے, اور باقی سب لوگ گم رہے ہیں, بس وہیں سے اسلام کی تبلیغ ہوگی. ٹھیک ہے, مدارس کی ضرورت ہے, اس سے کون انکار کر رہا ہے. آپ نے مدرسہ بنایا, محنت کیجئے, آگے بڑھائیے, ایک نہیں ہزارہ مدرسہ بنائیے. لیکن جو جیسے مساجد ہیں یا جو دعوت سینٹر ہیں یا جو دوسرے دعات ہیں, دوسرا جو طریقہ ہے علم اور تعلیم و تعلم کا, اس کو آپ جو ہے غلط نہیں کہہ سکتے. ایسے ہی کچھ لوگوں کو تقویٰ کا شوق ہے, بہت اچھی بات ہے, متقی بنیے. اب وہ فرائض کے بعد دو چار سنت پڑھنے کی توفیق مل گئی تو سوچتے ہیں نبی کے بعد ہمارا ہی درجہ ہے, باقی سارے لوگ فاسق فاجر ہیں. کچھ لوگ جیسے تبلیغی جماعت والے ہیں جو دو چار چلا لگا کے آئیں گے تو پوری دنیا کے لوگ ان کو فاسق فاجر نظر آئیں گے, وہی سب سے بڑے متقی پرہیزگار ہیں. تو بھائی آپ نے کوئی کام کر لیا ہے, اچھا کام اگر آپ نے کیا ہے, تو اس کا یہ مطلب کہاں سے ہو گیا کہ دوسرے لوگ اچھا کام نہیں کر رہے؟ تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے ہمارے دور کا کہ جو کام آپ کو نہیں آتا ہے یا جو آپ کو آتا ہے لیکن آپ کا ذوق نہیں ہے, آپ کا شوق نہیں ہے, یا آپ کی مصروفیت میں شامل نہیں ہے, تو آپ کہہ دو, اس پہ نقد کر دو کہ یہ سب بیکار کی چیز ہے, یہ سب فالتو چیز ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. دوسری بات میں واضح کرنا چاہوں گا کہ ہماری جو اسٹریم ہے یہ مناظرے کی اسٹریم نہیں ہے. خاص طور سے جو برابر اسٹریم سنتے ہیں, اکثر میری یہ وضاحت اس سوال سے پہلے بھی بھائی صاحب نے سوال کیا ہے, اس سے پہلے بھی کئی بار میں اس اسٹریم میں کہہ چکا ہوں کہ یہ مناظرہ نہیں ہے. یہ جو ہم بات چیت کریں یہ مناظرہ بالکل نہیں ہے, یہ مکالمہ ہے, ایک گفتگو ہے. لوگ اشکالات ہمارے سامنے لاتے ہیں اور ہم ان کے جوابات دینے کی کوشش کرتے ہیں. جب مناظرہ ہوگا, میں کتنی بار کہہ چکا ہوں کہ مناظرہ ہوگا تو پہلے معیار طے ہوگا کہ سامنے کون ہے, کس سے مناظرہ کیا جائے, پہلے اس کو اسکین کیا جائے کہ بندہ ہے کون. میں کتنی بار کہہ چکا ہوں اس اسٹریم میں کہ اگر ہم کسی سے مناظرہ کریں گے تو یہ دیکھیں گے کہ سامنے والا اس لائق ہے کہ نہیں کہ اس سے مناظرہ کیا جائے, پھر اس کے شرائط طے ہوتے ہیں, اس کا ایک بڑا پروسیس ہوتا ہے, پھر وہ مناظرہ ہوتا ہے. یہ ہماری اسٹریم جو ہے یہ اس طریقہ مناظرہ نہیں ہے, یہ گفتگو ہے لوگوں کے ساتھ میں. یہ بار بار میں اس اسٹریم میں کہتا رہتا ہوں بار بار کہ یہاں پہ ہم مناظرہ کرنے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے ہیں, ہم یہاں پہ جو ہے مکالمہ کرتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں. اور اس طرح سے دیکھیں گے تو ہر دور میں لوگ کیا علماء کے پاس نہیں آتے تھے,
लोगों के पास अपने इश्कालात लेके, अपने शुबहात लेके लोग आते थे, लेकिन उनका जवाब देते थे। ऐसा तो नहीं कहा कि कभी आप अपने इश्कालात लेके मत आओ, हाँ, या आपके जो सवालात हैं उनको पेश मत करो। कितने लोगों ने पेश किया सवालात, हाँ। अम्मा आयशा रदियल्लाहु अन्हा के सामने सवाल आता है कि नमाज सबसे अहम है या जो है रोजा सबसे अहम है। अम्मा आयशा रदियल्लाहु जवाब देती हैं कि नमाज अहम है। तो कहा फिर ऐसा क्यों है कि जो है हमको हाइजा को रोजा की कज़ा का हुक्म है, नमाज का नहीं? तो कहती तुम जो है हरूरिया हो गई हो। तो देखिए कैसे कैसे मसाइल आते थे, बात रखते थे, इश्कालात रखते थे, और सहाबा सहाबियात अहले इल्म उनके जवाब देते थे। ये मुनाजरा तो नहीं है ना, ये जो आम लोग आके बात कर रहे हैं और अहले इल्म उनको अपने अंदाज में जवाब दे रहे हैं, कभी डांट रहे हैं, कभी समझा रहे हैं, कभी प्यार से, कभी गुस्से से, हर चीजें आपको तारीखी किताबों में मिल जाएंगी। लेकिन ये मुनाजरा नहीं है, इसको आप मुनाजरा जो है नहीं कह सकते। और दूसरी बात यह है कि जहां तक बात है मुनाजरे की फी नफ्से ही, तो वो भी कोई गलत चीज थोड़ी है। शेख सरफराज ने अच्छी तरह से वाजे कर दिया। बल्कि देखिए जो अब्बासी खुलफा थे वो तो बाकायदा मजलिसें मुनक्किद करते थे, तकलीदी लोग जाके मुनाजरा करते थे। भाई तकलीदी लोगों की मजलिसें बैठती थी अब्बासी दौर में, बाकायदा खलीफा की तरफ से बंदोबस्त होता था कि तबादले ख्याल करो, वहां मुनाजरे होते थे। ये मतलब आप अब्बासी दौर की तारीख पढ़ो तो आपको बहुत सारी मिसालें मिल जाएंगी। ये तकलीदियों ने बहुत जाके जो है मुनाजरे किए हैं। और ये जैसा कि शेख सरफराज ने वाजे किया कि फी नफ्से ही कोई मायूब चीज नहीं है, बल्कि जो कुरान ने कहा जादिलहुम बिल्लती ही आसन, तो मुजादले की कई कई शक्लें हो सकती है, उसी में से एक शक्ल मुनाजरा भी है। और अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु का जो मुनाजरा था उससे कौन इनकार कर सकता है? खवारिज के घर में घुस के जाके मुनाजरा किया। अली रदियल्लाहु रोक रहे थे। क्या रोक रहे थे? कह रहे थे अरे भाई वो खूंखार लोग वहां जाओगे आपको नुकसान पहुंचा देंगे। लेकिन अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदियल्लाहु का कॉन्फिडेंस कहा नहीं आप मुझे जाने तो दीजिए, मुस्तदरक हाकिम की रवायत है, सही सनद से रवायत है, कहा कि मुझे जाने तो दीजिए। और वो कैसे हुज्जतबाज थे, मतलब वो कोई आम लोग नहीं थे, उनको इबादत का भी बड़ा शौक था खवारिज का, और हुज्जतबाज थे। बल्कि मैं वो अल्फाज बता दूं, देखिए अल मुस्तदरक लिल हाकिम की जो रवायत है उसमें आप देखेंगे तो उसके अल्फाज क्या हैं। इसमें अल्फाज ये हैं कि जब अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु गए उनके पास, तो उन लोगों ने सबसे पहले उनके लिबासी में इतराज कर दिया खवारिज ने कि इतना खूबसूरत कपड़ा पहन के आए हो। तो फिर उन्होंने कुरान की आयत पढ़ी कि अल्लाह ताला खुद कुरान में कहता है कि भाई जो जीनत की चीजें किसने इसको हराम किया। उसके बाद खवारिज जब वो पहुंचते हैं अब्दुल्लाह बिन अब्बास, तो खवारिज में कुछ लोगों के पसीने छूटने लगते हैं कि भाई इतना बड़ा आलिम आ गया है और ये ऊंट पटाख इसलाह करते थे। तो कुछ लोगों ने क्या कहा, देखिए अल मुस्तदरक की रवायत है कि कुछ लोगों ने कहा, खवारिज ने आपस में कहा ला तो खासिमो कुरैशन, कहा भाई ये कुरैश का बंदा है, इससे बहस मत करो। क्यों बहस मत करो? कुछ तो कुरान की आयत भी पढ़ दिया। कुरान की आयत क्या है? कुरान की आयत भी बंदे ने पढ़ दिया, फ़इन्नल्लाह यक़ुल बल हुम कौमुन खसीमून। आप देख रहे हैं, कुरान की आयत खवारिज ने पढ़ दिया कि ये कौम झगड़ालू है, अरे मुनाजरा करने वाले लोग हैं, इनसे बात ही मत करो, बात करो इनसे ना, इनसे बात ही मत करो। तो अब्दुल्लाह बिन अब्बास आगे बढ़े कि भाई क्या मसला है, बात करो, अपनी बातें बताओ, मेरे सामने अपनी दलाइल रखो, क्या तुम्हारे दलाइल है। और बिल्कुल शेख सरफराज हाफिजुल्लाह का ये अंदाज होता है कि उन्होंने कहा एक शुबा पेश किया, कहा और कुछ है तुम्हारे पास? तो कहा दूसरा शुबा भी, कहा और कुछ है? जब पूरा उनसे खंगाल लिया कि और कुछ है, कहा नहीं बस इतना एतराज है। उसके बाद देखिए ये खवारिज ने क्या कहा, जरा उनके अल्फाज में निकल करता हूं, मुस्तदरक की रवायत है, कहा ला तो खासिम को लगा मत बात करो। लेकिन जब तैयार हो गए बात करने के लिए तो फ़क़ाल बअदुहुम लनुकल्लिमन्नहु व लनंज़ुरन्ना, कि हम बात करेंगे और लनंज़ुरन्ना, ये असल में उसी मुनाजरे का लफ्ज है। मुनाजरे की डिफिनेशन आप जाके देखेंगे लुग़वी और इस्तिलाही, तो उसमें अन-नज़र बिल बसीरा। तो यही खवारिज कह रहे हैं कि हम बात करेंगे, देखेंगे, यानी मुनाजरा करेंगे। यानी खवारिज कह रहे ठीक है हम तैयार हैं मुनाजरे के लिए। और इसको इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह ने मुनाजरा कहा भी है। मैं इब्ने तैमिया की इबारत नकल कर दो मिनहाजुस सुन्ना से। इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह ने मिनहाजुस सुन्ना में लिखा है, क्या लिखा है? उनके अल्फाज है मिनल मालूम अल मुतवातिर, कि यानी तवातुर से ये बात साबित है। क्या साबित है तवातुर से? अन्ना इब्ने अब्बास, कि इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आगे है कई चीजें जिक्र करते हो, कहते हैं हत्तल खवारिज काना युजालिसुहुम व युफ्तीहिम व युनाज़िरुहुम, कि इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खवारिज तक के साथ जाते थे और कभी उनके साथ बैठते थे, बात करते थे, उनसे मुनाजरा करते थे। ये इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह के अल्फाज है मिनहाजुस सुन्नह के, कि अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु जाके मुनाजरा करते थे। और उसका फायदा
लोग कहते हैं कि भाई मुनाज़रे से नुकसान होगा, फायदा देखेंगे आप। यही अल-मुस्तदरक अल-हाकिम की रवायत है, बिल्कुल सही सनद से, हदीस नंबर 2656। जब अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने मुनाजरा किया, उनसे बहस की और एक एक चीज का जवाब दिया, बड़ी ही खूबसूरती के साथ जवाब दिया, और जवाब देने के बाद उनको बिल्कुल चुप कर दिया। जैसे शेख सरवा पूछते हैं ना कि और कोई है, बस वाजे होगा ना, तो इसे उनका मुंह बंद कर दिया इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने। आप पढ़ो, बड़ी बहुत प्यारी रवायत है मुस्तदरक हाकिम की, पढ़ोगे तो मजा आ जाएगा कि कितनी कितनी खूबसूरती से मुनाजरा किया अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने। और लास्ट में देखिए क्या है, लास्ट के अल्फाज हैं, क़ाल इब्न अब्बास फरजअ मिनल क़ौमि अल्फ़ानी वक़ुतिला साइरुहुम अला ज़लालतिन, कि उस कौम में से 2000 लोग, अभी शेख सरफाज ने वाकया बयान किया ना कि पूरा गांव हदीस हो गया। ये इब्न अब्बास कहते हैं कि जब मैंने मुनाजरा किया तो 2000 खवारिज रुजू कर लिए और बाकी सब के सब मारे गए। आप सोचिए, अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु के इस एक मुनाजरे ने 2000 लोगों को राह हिदायत दिखाई, उनकी जान भी बची, उनका ईमान भी बचा। बाकी लोगों का अंजाम क्या हुआ? मारे गए वो लोग। अगर अब्दुल्ला इब्न अब्बास नहीं आते तो सब मारे जाते, सब इस गुमराही में मरते। तो ये मुनाजरे का फायदा है, अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ने मुनाजरे किए, और सिर्फ यही नहीं, खवारिज से, वो तो सहाबा से भी मुनाजरा करते थे अब्दुल्ला इब्न अब्बास। ये विरासत के मसाइल जो बहुत मतलब छोटे किस्म के मसाइल है, मामूली मसला है विरासत, कोई नमाज रोजे का मसला नहीं है, लेकिन इस मसले में भी मुनाजरा होता था। ये तौरीसुल जद माल इख्वा, ये जो मसला है, इसमें सहाबा मुनाजरा करते थे भाई। ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु से मुनाजरा होता था, अब्दुल्ला इब्न अब्बास का मुनाजरा होता था बहुत। बल्कि मैं समझता हूं बाज आसार ऐसे हैं कि जितना मुज़ाकरा ये फराइज के मसले में साहबे किराम ने किया, शायद किसी और मसले में एक दूसरे से उतनी बहस नहीं हुई है जितना फराइज के मसाइल में हुई है। आप सोचिए, ऐसे मसाइल में मुज़ाकरा हुआ है, मुनाजरा हुआ है, और सहाबा के बाद ताबीन को भी आप देखेंगे, उन्होंने सिर्फ मुनाजरा नहीं बल्कि मुबाहला तक किया है। बल्कि वो इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु के शागिर्द थे ना, वो कहते थे कि जो कुरान की आयत है, क्या आयत ततहीर, कहा ये अज़वाज मुतहरात के बारे में अगर कोई इसका मुनकिर है तो मुझसे मुबाहला कर ले, कि मुझसे वो मुबाहला कर ले। तो मुनाजरा करना ये सहाबा से साबित है, सलफ से साबित है, इसको आप जो है गलत नहीं कह सकते। और हम ये नहीं कहते कि हर आदमी से मुनाजरा किया जाए और हर माहौल में मुनाजरा किया जाए, नहीं। कभी वक्त आता है, जैसे इमाम शाफी रहमतुल्लाह का जो दौर था, वो दौर ऐसा था ना कि उस दौर में मुनाजरे की जरूरत थी। इमाम शाफी रहमतुल्लाह के दौर में अहलुर राय और अक्ल मंतिक का ऐसा मामला हो गया था कि बहुत बड़ी तादाद कंफ्यूज हो रही थी। तो इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने बाकायदा उसूल फिक्र को मुदव्वन किया और एक एक उसूल कवायद बताया, ताकि ये जो कटहुज्जती है ये खत्म हो और लोग कुरान और हदीस की तरफ आए, लोग फहमे सलफ की तरफ आए। तो ये उसूल फिक्र मुरत्तब करने के बाद बाकायदा उसको इंप्लीमेंट किया और लोगों से बहस किया। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के शागिर्दों तक से बहस किया, बहुत बड़े बड़े लोगों से बहस किया, हत्ता कि मेरे भाइयों इमाम मालिक रहमतुल्लाह से कई जगह बहुत सख्त इख्तिलाफ किया। जब देखा कि ये लोग इमाम मालिक के मुखल्लिद बन रहे हैं, तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह से बहुत सख्ती के साथ कई मसाइल में इख्तिलाफ किया। मतलब उनको ये ताकि ये तकलीद की तरफ लोग ना जाएं, तो मुनाजरा कर करके, बहस कर करके इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने कितने लोगों को हिदायत की तरफ लाए। वो जो दौर था ना, उस दौर में मतलब मुनाजरे का एक माहौल बन चुका था। अब हर दौर में ऐसा नहीं होता, जिस दौर में ऐसा माहौल नहीं है आपको मुनाजरा करने की जरूरत नहीं है, लेकिन ऐसा माहौल बन जाए। जैसे खुद हिंदुस्तान में शेखुल इस्लाम सलामुल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह के दौर में, उनका जो दौर गुजरा है, हमारे बड़े बड़े अहले हदीस आलिम ने बहुत मुनाजरे किए। मुनाजरे का एक दौर था मेरे भाई वो। और ऐसा लगता है कि इब्न अमृतसरी रहमतुल्लाह को, सलामुल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह को अल्लाह ताला ने पैदा किया था सबका मुंह बंद करने के लिए। आप उनकी मुनाजरे की तारीख पढ़ें, मुनाजरे की रुदात पढ़ें। आप अभी जो नाम आया तज़किरतुल मुनाज़िरीन का, उसकी तीसरी जिल्द भी आ चुकी है और शायद चौथी जिल्द भी ज़ेर तरतीब है। में जो है सलामुल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह के मुनाज़िरे हैं, कितने मुफीद है, कितने बड़े बड़े लोगों को हिदायत की तरफ उन्होंने गामजन किया और कितने लोगों को गुमराही से बचाया, कैसे कैसे ऊट पटांग लोगों के मुंह बंद किए उन्होंने। तो वो जो दौर था ना, आज वो दौर नहीं है, आज वो दौर नहीं, लेकिन उस दौर में हिंदुस्तान में जो सूरत हाल पैदा हो गई थी, शदीद जरूरत थी मुनाजिर की। और अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त हर मसले के जितने लोग थे, मुसलमानों का जितना ग्रुप था, सब में मुनाजिर मौजूद थे। दौर ही चल रहा था, ईसाई आके चलन करता था, आर्य आके चलन करता था, पूरा उन्होंने तूफान मचा के रखा था। उस दौर में वही वो बहुत अहम जरूरत थी, लोगों से मुनाजरा किया जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए अहले हदीस ने उस दौर में बढ़ चढ़ कर लोगों से मुनाजरे किए, मुबाहिसे किए, जो है
اور لوگوں کا منہ بند کر دیا اور حق کو غالب کیا. مولانا آج کا جو صفی دور الرحمان مبارک پوری صاحب کا جو مناظرہ ہے رزم حق و باطل، کتنا شاندار جی. مناظرہ ہے وہ. ہاں اس کی وجہ سے بھی بہت بڑا اس اثر کی ہوا. وجہ سے کتنے لوگ لے رہے. ہاں یہ جو ہے مناظرے سے، بات چیت کرنے سے، جانتے ہیں کتنا ماحول، اگر کوئی مناظر کسی علاقے میں جاتا ہے تو کتنا بڑا انقلاب برپا ہوتا ہے. یعنی اگر وہ صحیح سے حجت قائم کر لیتا ہے، لوگوں کو سمجھا لیتا ہے، تو ایک بہت بڑی تعداد راہ راست پر آ جاتی ہے، بہت بڑے لوگوں کو ہدایت مل جاتی ہے. جیسا کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ایک مناظرے سے میں نے آپ کو بتایا. کیا خوارج کے لوگوں نے سمجھایا نہیں؟ ارے بھائی خوارج کو ایک صحابی، ایک اور تھے نیک آدمی تھے، جو سمجھا رہے تھے، ان کو قتل کر دیا، انہوں نے ذبح کر دیا، جبکہ وہ اللہ کے رسول کی حدیث پڑھ کے بتا رہے تھے. مار ڈالا ان لوگوں کو خوارج نے، قتل ڈالا. ہاں ان کی بیوی کو ذبح کر کے حمل سے تھی، پیٹ سے بچے کو نکال کے اس کو بھی مار ڈالا. اتنے بڑے خوخار تھے. لیکن جب عبداللہ بن عباس بحیثیت مناظر ان کے پاس جاتے ہیں تو پوری دنیا بدل جاتی ہے. تو کبھی کبھی مناظرہ کا جو اثر ہوتا ہے وہ عام گفتگو کا اثر نہیں ہوتا ہے. تو جب جب ایسے حالات آئیں گے تو مناظرے بھی کیے جائیں گے. اور اس وقت میں پھر دہراتا ہوں کہ جو ہماری اسٹریم ہے یہ اصل میں مناظرے کے پٹے پہ نہیں چل رہی ہے، ایک مکالمہ ہے، بات چیت ہے. اور اس دور میں آپ دیکھیں جو بھی سوشل میڈیا پر ہے، یہ اسٹریم اس دور کا ایک ٹرین چلا ہوا ہے. یعنی اہل باطل، گمراہ، سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور اسٹریم کریں. لوگ ان کے پاس جاتے ہیں، اپنے اشکالات رکھتے ہیں، جواب دیتے ہیں. اگر آپ ایسے پلیٹ فارم پر موجود نہیں رہیں گے، ان لوگوں کے اشکالات کا جواب نہیں دیں گے، تو آپ بتائیے لوگ کہاں جائیں گے؟ ہماری یہ اسٹریم جو لوگ دیکھتے ہیں وہ گواہ ہیں کہ کتنے لوگ آتے ہیں اور کیسے کیسے اشکالات لے کر، کیسی جھوٹی روایتیں پالے ہوئے ہیں ذہن میں، کیسی خرافات پالے ہوئے ہیں. ہم جب بات کرتے ہیں تو ایک اچھی خاصی تعداد الحمدللہ مطمئن ہوتی ہے. بلکہ اس اسٹریم میں تو باقاعدہ وہ اظہار بھی کرتے ہیں کہ سمجھ میں آ گیا، اظہار بھی کرتے ہیں کہ ہمیں سمجھ میں آ گیا. تو اس کے فوائد ہیں، اس سے انکار نہیں کر سکتے. تو خلاصہ یہ ہے کہ چاہے یہ مکالمہ ہو، چاہے یہ گفتگو ہو، بات چیت ہو، افہام و تفہیم ہو، چاہے مناظرہ ہی کیوں نہ ہو، اگر وقت تقاضا کرے گا، حالات تقاضا کریں گے تو مناظرہ کیا جائے گا اور مناظرہ کرنا چاہیے. ہم لوگوں نے ایک دور تھا آف لائن میں مناظرہ کیا. بھائی شیخ سرفراز، میں نے ممبئی میں 2-3 مناظرے کیے ہیں، گلبرگہ میں نے کئی مناظرے کیے ہیں. تو ایک دور تھا، ابھی تو دور نہیں ہے، لیکن جب وہ دور تھا زمینی سطح پہ مناظرہ کرنے کا، ہم نے وہ بھی کیا، ہم نے زمین پہ اتر کے مناظرہ کیا. لیکن آج یہ دور ہے کہ بھائی آن لائن، تو آن لائن بھی اگر کوئی مناظرہ کرنا چاہتا ہے ہم اس کے لیے تیار ہیں. ہماری کچھ شرطیں ہیں، ہمارے کچھ اصول و ضوابط ہیں. ان اصول و ضوابط پر اگر کوئی سامنے آتا ہے، مکالمہ کرنا چاہے مکالمہ کرنے کے لیے تیار ہے، مناظرہ کرنا چاہے مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہے. ہم یہ بات ہے کہ ہم اس کو یہ نہیں کہتے کہ یہی ایک اولین ذریعہ ہے مناظرہ کرنے کا. نہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ مناظرہ ہی سے سارا کام ہوگا. ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم قرآن و حدیث کی دعوت دیتے ہیں صحابہ کرام کے طریقے پر، اہل علم کے طریقے پر، اور صحابہ کرام اور علم کے طریقے میں مناظرہ بھی شامل ہے. جب اس کی نوبت آ جاتی ہے کہ اس کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں ہے اور اس کی طرف جانا ضروری ہے، تو ہم اس طرف بھی جاتے ہیں. ہم نے کوئی قسم نہیں کھائی کہ مناظرہ نہیں کرنا، نہ ہم نے مناظرے ہی کی پوری دنیا سجائی ہے. لیکن جب ضرورت پڑے گی تو ہم نے مناظرہ کیا بھی ہے اور مناظرہ کریں گے بھی. جی ویڈیوز میں نے بھیجی وہ بھی آپ چلا دینا، تاکہ یہ نہ رہے کہ بھئی ہم کوئی اپنا فہم پیش کر رہے ہیں. جو دوسرے کبار علماء ہیں آج کے دور کے، شیخ صالح الفوزان تو ماشاءاللہ سلفی منہج کے حوالے سے بہت معروف نام ہے، اور شیخ سلیمان رحیلی، آپ دیکھیں یہ لوگ مناظروں کے بارے میں کیا ان کی رائے. كما سبق المناظرة التي القصد منها تشويش على الناس، وكل ينتصر لرأيه، ما يريد الحق وإنما يريد أن ينتصر لرأيه وأن يغلب خصمه. هذه مناظرة مذمومة. أما إذا كان القصد منها الوصول إلى الحق، معرفة الحق مع من كان، ثم يرجعون إلى الحق، هذا شيء مطلوب. نعم. دیکھیے شیخ جو ہے وہ شیخ کہہ رہے ہیں کہ مناظرے دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک مذموم مناظرہ کون سا ہے؟ جس میں آدمی حق کو واضح کرنے کے بجائے صرف اپنی جیت چاہتا ہے کہ میں جیت جاؤں. تو شیخ فرما رہے ہیں ایسے مناظرے مذموم ہیں. باقی جہاں آپ حق کا انتصار چاہتے ہیں، حق کی مدد کرنا چاہتے ہیں، حق واضح کرنا چاہتے ہیں، شیخ صرف جائز نہیں کہہ رہے، شیخ کہہ رہے ہیں کہ یہ مطلوب ہے. یعنی یہ چیز طلب کی گئی ہے ہمارے دین کے اندر کہ آپ حق واضح کرنے کے لیے لوگوں سے مناظرہ کریں. مطلوب کہہ رہے ہیں شیخ اس کو. ہمارے یہاں لوگ کہہ رہے ہیں کہ اہل سنت سے خارج ہے مناظرہ کرنے والے.
حوالہ شیخ بن باز کا بھی دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ آئے تھے، غالباً علم میں نہیں ہے میرا، کہ کچھ لوگ ان کے پاس آئے تھے، انہوں نے کہا کہ ہمیں مناظرہ کی ضرورت نہیں، آپ چلے جائیں کیونکہ ہم اپنے دین کو حق مانتے ہیں. تو شیخ بن باز کا وہ حوالہ دیتے رحمہ اللہ تعالیٰ کہ وہ مناظرے سے دیکھیے جو بھاگتے تھے. ایسے یعنی ان کا مناظرے کہنا ہوتے ہیں یہ نا، ایسے نہیں دیکھیے کوئی اگر مناظرہ ایسا کرتا ہے کہ اہل باطل سے اس شرط پہ مناظرہ کر رہا ہے کہ اگر تم ہار گئے تو تم ہمارا دین قبول کرو، اور اگر ہم ہار گئے تو ہم تمہارا دین قبول کر لیں گے، اگر کوئی اس شرط پہ مناظرہ کرتا ہے نا، یہ مناظرے کا طریقہ صحیح نہیں ہے بھائی. ٹھیک ہے اہل باطل کے پاس شبہات ہوتے ہیں، کبھی ہو سکتا ہے کہ وقتی طور پہ ان کی کسی شبہے کا جواب نہیں بن پڑ رہا ہو کسی سے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ اگر ہم فوراً جواب نہیں دے سکے تو آپ حق پر ہیں ہم باطل پر ہیں. اگر کوئی اس شرط پر مناظرہ کرتا ہے نا تو یہ مناظرہ غلط ہے، اس طرح سے یہ مناظرہ کرنا غلط ہے. أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة. هذا السائل يقول: ذكرتم سلمكم الله أنه يجوز الرد على أهل البدع ومناظرتهم، فهل ما يقوم به بعضهم من مناظرة الرافضة أمام الملايين من الناس عبر القنوات الفضائية، هل هذه طريقة شرعية في مناظرة أهل البدع؟ نعم. دیکھیے یہاں پر باقاعدہ شیخ سے پوچھا گیا کہ شیخ نے کہا کہ اہل بدعت سے مناظرہ کرنا چاہیے، تو ان سے پوچھا گیا کہ جو لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہوتے ہیں اور ان کے سامنے جو مناظرہ کیا جاتا ہے تو کیا یہ مناظرہ کرنا صحیح ہے دین کے اندر؟ اس کا جواب شیخ دے رہے ہیں کہ لاکھوں کی قنوات فضائیہ یعنی جو چینلز پر مناظرے ہوتے ہیں، ٹی وی چینلز پر جو مناظرے ہوتے ہیں، اس کے بارے میں سوال کیا جا رہا ہے کہ کیا یہ کرنا صحیح ہے یا نہیں صحیح ہے. دیکھیے شیخ کیا جواب دیتے ہیں اس کا. أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة. هذا السائل يقول: ذكرتم سلمكم الله أنه يجوز الرد على أهل البدع ومناظرتهم، فهل ما يقوم به بعضهم من مناظرة الرافضة أمام الملايين من الناس عبر القنوات الفضائية، هل هذه طريقة شرعية في مناظرة أهل البدع؟ نعم، هذه طريقة جيدة بشرط أن يكون من يقوم بها من أهل العلم اللي يقدرون على رد الشبه وإبطال الشبه. إذا تولى هذا أهل العلم فهذا فيه كسب للإسلام ونصرة للدين ودحض لأعداء الدين. نعم. دیکھیے شیخ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ یہ اچھا طریقہ ہے. اس جو ٹی وی پر مناظرے ہوتے ہیں، یہاں پہ ہم لوگوں کو لوگ انٹرنیٹ پر گفتگو کرنے سے منع کر رہے ہیں، شیخ ٹی وی پر مناظروں کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ یہ اچھا طریقہ ہے، لیکن کب اچھا طریقہ ہے؟ جب اہل لوگ جو جن کے اندر ایبلٹی ہے، اہل علم ہے، وہ مناظرہ کریں تو اس سے دین کی نصرت ہوتی ہے، یہ باطل کے دلائل اس سے توڑے جاتے ہیں. تو شیخ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ اچھا طریقہ ہے، تو نہیں اہل سنت سے خارج کر رہے ہیں. فضيلة الشيخ وفقكم الله، هل من طريقة السلف وهديهم مناظرة أهل البدع والحوار معهم؟ دیکھیں کیا پوچھ رہے ہیں سوال، دیکھیے کیا پوچھ رہے ہیں سوال، حل من طریقۃ السلف وہدیہم، کہ کیا سلف کا طریقہ اور ان کا راستہ یہ ہے کہ اہل بدعت سے مناظرہ اور گفتگو کی جائے. یعنی باقاعدہ سلف کے حوالے سے سوال کیا جا رہا ہے کہ کیا سلف کے ہاں، ہمارے ہاں سلف کا، میں نے کہا نا کہ یہ سلف کا بس ایک پہلو پیش کر رہے ہیں. وہ جو سلف نے منع کیا ہے وہ بعض صورتوں سے منع کیا ہے کہ بعض صورتیں ایسی جس میں مفاسد پائے جائیں، جس سے اہل حق کی نصرت کے بجائے اہل حق کو نقصان پہنچے، ایسی صورت میں مناظروں سے منع کیا. مطلقاً سلف نے مناظروں سے منع نہیں کیا، جیسے کہ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا. دیکھیں شیخ کیا جواب دے رہے ہیں. إذا كان عندهم علم ومقدرة ما في شك إن هذا نصر للحق ودحض للباطل، ولا ينتصر الحق إلا بذلك. لكن الشان في اللي عنده استعداد علمي واستعداد للمناظرة. نعم. دیکھیے شیخ تو یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ اس کے بغیر حق کی نصرت نہیں ہو سکتی ہے، ان مناظروں کے بغیر. بس وہی شرط لگا رہے کہ جو مناظرہ کرنے والا ہے اس کے اندر ایک تو علمی صلاحیت ہونی چاہیے، جاہل لوگ اٹھ کر کے مناظرہ نہ کریں. دوسرا یہ کہ مناظرے کی ایک الگ صلاحیت ہوتی ہے. بعض مرتبہ ایک شخص علمی اعتبار سے مضبوط ہوتا ہے لیکن مناظرے کے لیے جو صلاحیت چاہیے، جو حاضر جوابی چاہیے، وہ اس کے اندر نہیں ہوتی. تو شیخ فرما رہے ہیں کہ ایک تو اس کے اندر مناظرے کی صلاحیت ہونی چاہیے اور دوسرا اس کے اندر علمی صلاحیت ہونی چاہیے. تو شیخ بھی یہاں پر یہ مطلب سلف کا طریقہ بتا رہے ہیں، شیخ کی سلف کا طریقہ ہے مناظرہ کرنا. دیکھیے یہ ایک شیخ سلیمان رحیلی جو بہت بڑے اس دور کے فقیہ ہیں، ماشاءاللہ بہت بڑے عالم ہیں اور فقہی اعتبار سے، اور نہ صرف کی فقیہ ہیں اور عالم ہیں بلکہ اس دور میں مطلب سلفیت کے امام اگر شیخ کو کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا. یہ سلفی منہج کے ائمہ میں سے ایک بڑے امام ہیں. سلفی منہج کی توضیح اور تشریح کرنے میں جو اتھارٹی شیخ کو حاصل ہے وہ اہل علم کے یہاں بہت معروف ہے. دیکھیں شیخ کیا کہہ رہے ہیں. في القلوب. ولذلك الصواب أن مناظرة أهل البدع مناظرة علنية أمام العامة غير مشروعة، وإنما تشرع مناظرة أهل البدع في حالتين:
الحالة الأولى عند أهل البدع يذهب المتمكن من العلم وليس الضعيف إلى أهل البدع في أماكنهم فيناظرهم أمامهم، هم أمام أهل البدع، كما فعل ابن عباس رضي الله عنهما مع الخوارج. والحالة الثانية أن تكون شبههم قد انتشرت بين الناس وصارت معلومة فيناظرهم المتمكن ليكسر شبههم المعروفة. يعني عرفنا أن الشبه أصبحت منتشرة بين الناس، هنا لا بأس من المناظرة العلنية أمام العامة لأن المحذور قد زال، لأن الشبه أصلا عرفت وانتشرت بين الناس. देखिए अब शेख भी यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि मुनाजरे के मशरू होने की दो सूरतें, कि मुनाजरा नहीं करना चाहिए लेकिन सिर्फ दो सूरतें मुनाजरे की। पहला क्या है? पहला ये है कि भाई आप डायरेक्ट अहले बिदअत के दरमियान जाकर के मुनाजरा करें, यानी एलानिया मुनाजरा करने के बजाय जैसे इब्ने अब्बास गए अहले बिदअत के दरमियान और उनके अंदर घुस करके मुनाजरा किया ताकि उनके शुबहात दूसरे लोगों में आम ना हो। दूसरा क्या शेख फरमा रहे हैं कि अगर शुबहा ऐसा है जो फैल चुका है लोगों में और वो शुबहात अब लोगों की जबानों पर आ चुके हैं, लोगों के कानों तक पहुंच चुके हैं, तो अब मुनाजरा उनसे खुलेआम करना चाहिए। क्योंकि मुनाजरा खुले आम करने से रोकने की वजह क्या थी कि भाई जैसा हमने कहा कि कुछ शुबहात ऐसे होते हैं जो एक महदूद दायरे में महदूद लोगों के दरमियान है। हम खुद आई+ में इस बात का बहुत जो है ना ख्याल रखते हैं। कई मरतबा ऐसा आया, हमको तकाजे हुए कि फला अहले बिदअत का रद्द किया जाए, फला आदमी ने दावे नबूवत कर दिया उसका रद्द किया जाए, या फला मुनकर हदीस का रद्द किया जाए, या फला मुक़ल्लिदी आलिम का रद्द किया जाए। तो हम बार बार ये कहते हैं कि जो फितना लोगों में आम नहीं हुआ है उसकी उमूमी तरदीद आम स्टेज से नहीं करनी चाहिए। तो इसका हम भी बहुत ख्याल रखते हैं कि जो शुबुहात लोगों तक के अभी नहीं पहुंचे हैं उसका जवाब नहीं देना चाहिए। कई मरतबा हमें शाबान भाई, हम लोगों का जो ग्रुप है इज़हार हक का, उसमें डिस्कशन होता है, ऐसी वीडियोस आती हैं या ऐसी शख्सियतों के बारे में बात होती है कि इस पे गुफ्तगू करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, और हम लोग कहते हैं क्योंकि अभी शुबहा आम नहीं हुआ, इस शख्सियत को लोग जानते नहीं हैं, तो इसको जो है ना मशहूर नहीं करना चाहिए। शेख क्या फरमा रहे हैं, लेकिन अगर कोई शुबहा आम हो चुका है, लोगों के कानों तक पहुंच चुका है, लोगों में मारूफ हो चुका है, ऐसी सूरत में एलानिया मुनाजरे करने में कोई हर्ज नहीं है। शेख कह रहे हैं कि ऐसी सूरत में मुनाजरा करना चाहिए हक की नुसरत के लिए, अलबत्ता वो लोग मुनाजरा करने जो मुनाजरे कह लो। तो मेरे ख्याल से ये एक काफी बात हो गई है। वैसे हालांकि अहले अरब उलमा का हवाला जरूरी नहीं था, हमने तो यही काफी थी कि भाई हमारे यहाँ पर सलफ के यहाँ मुनाजरे के हवाले मिलते हैं कि उन्होंने मुनाजरे किए हैं, मुनाजरे को मुनाजरा करने पर उभारा है लोगों को। इसी तरह से हिंदुस्तान की जो हमारे अहले इल्म हैं वो भी मुनाजरा करते रहे हैं। पूरी मैंने बताया तज़किरतुल मुनाज़िरीन, हमारे यहाँ पूरी किताब मौजूद है तज़किरतुल मुनाज़िरीन के नाम से, तो मोहम्मद मुक्तदा असरी रहमहुल्लाह की। और मैं चाहूंगा कि जो खास तौर पे तलबा है वो एक मरतबा पढ़ें उस किताब को, जो अहले बातिल से बात करते हैं, क्योंकि बहुत सारे शुबहात के जवाब तो आपको उसमें मिलेगा इंशाअल्लाह ताला तज़किरतुल मुनाज़िरीन में। बल्कि मेरे ख्याल से मरकजी जमीयत से वो किताब शाये हुई है। तो ऐसे तो अहले सुन्नत से खारिज करेंगे तो सबसे पहले मरकजी जमीयत वालों को अहले सुन्नत से खारिज करना पड़ेगा कि वो मुनाजिरों की किताबें, मुनाजिरों की तज़किरे की किताबें शाये करते हैं। तो ये तो हमारी तारीख का हिस्सा रही है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे कदीम ज़माने से लेकर के जदीद ज़माने तक के लोग मुनाजरे करते रहे हैं। बाकी बात वही है कि आप अगर एक काम नहीं कर रहे हैं, दूसरे लोग कर रहे हैं, उम्मत में काम करने के बहुत सारे महाज है भाई। आप नहीं मुनाजरा कर रहे हैं, हम थोड़ी कह रहे हैं हर आलिम को मुनाजरा करना चाहिए, हम ये थोड़ी कह रहे हैं कि हर आलिम को मुनाजरा करना चाहिए। आपकी अगर इस्तेदाद नहीं है मुनाजरे की, या आपका रुझान नहीं मुनाजरे की तरफ, आपका ज़ौक़ उससे मुताबिकत नहीं रखता, आप मत करें। हम थोड़ी कह रहे हैं हर आलिम को मुनाजरा करना चाहिए। लेकिन अगर आप एक दीन के महाज पर काम कर रहे हैं, दूसरा कोई और तीसरे महाज पर काम कर रहा है, तीसरा कोई तीसरे महाज पर काम कर रहा है, उम्मत बहुत बड़ी है, उसके काम के महाज बहुत सारे हैं। हर आदमी अपने अपने महाज पर जो अल्लाह ने उसको जो सलाहियत दी है, जो उसको ज़ौक़ दिया है, अपने ज़ौक़ और अपनी सलाहियत के हिसाब से काम करता रहे। आप सामने वाले का अगर ताउन नहीं कर सकते हैं तो कम से कम उसकी तरदीद मत कीजिए, उसको आगे नहीं बढ़ा सकते हैं तो कम से कम उससे रोकिए मत। ये बहुत बड़ा फितना, जैसा कि शेख किफ़ायत ने बताया ना, हो गया है कि एक आदमी एक काम कर रहा है जो और दूसरे नहीं कर रहे हैं, और जो नहीं कर रहे हैं वो जब उनसे मुतालबा किया जाता है कि आप भी करें तो वो सीधा उसको दीन के खिलाफ, मनहज के खिलाफ साबित कर देते हैं। हर मरतबा यही हो रहा है। कुछ लोग रिफाही काम कर रहे हैं, कुछ लोगों से कहा जा रहा है आप भी कुछ सोशल वर्क करें, अब उनको सोशल वर्क नहीं करना है तो बोल देते नहीं, सोशल वर्क की तो जरूरत ही नहीं है, हम तो तौहीद का काम करेंगे। कुछ लोग सोशल मीडिया पे काम कर रहे हैं, कुछ लोग नहीं कर रहे हैं, जिनसे कहा जाएगा सोशल मीडिया पे आप भी कुछ काम करें तो बोल देंगे सोशल मीडिया का तो सिर्फ 10% फायदा है। तो ये अजीब सा एक सूरत हाल बन गई है कि आपको जो नहीं करना है उसको आप सीधा यही बोल दें कि भाई ये तो दीन के खिलाफ है, ये तो मनहज के खिलाफ है। बस
सामने वाले की ज़बान इससे बंद कर दें, ये तरीका मुनासिब नहीं है। मौलाना अबुल कलाम आजाद रहमतुल्लाह आमतौर से मुनाजरा नहीं करते थे, वो उनको भी बहुत सारे लोग कभी कभी छेड़ते थे मुनाजरे के लिए, तो बहुत पसंद नहीं करते थे वो, बहुत इस्तेमाल, बल्कि अपनी बात किताबों में लिख रखा है, यानी मुनाजरे की मजम्मत में काफी बातें लिख रखी है। लेकिन उनकी किताब आप तज़किरा पढ़िए तो एक मुनाजरे की रुदात को इतनी खूबसूरती से पेश किया है, उसके इतना दाद दिया है। वो खल्क़े कुरान का मुनाजरा था, जब उसने मुखालिफ ने इस्तेलाल कर दिया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर चीज पैदा की है, तो ये चीज है कि नहीं है, मतलब एक लंबी रुदात है, मैं सब पेश नहीं करूंगा। लेकिन मौलाना अबुल कलाम आजाद रहमुल्लाह जो जगह जगह कहते हैं मुनाजरा नहीं करना चाहिए, अच्छी बात नहीं है, लेकिन तज़किरा में मैं पढ़ा तो मैं दंग रह गया कि यहाँ तो पूरा दाद दे रहे, इतनी खूबसूरती के साथ उसको पेश कर रहे हैं, यानी वो बाकायदा उसकी इफादियत को, उसके फायदे को महसूस कर रहे हैं। तो ऐसे बहुत सारे लोग जो ये कह देते हैं ना कि मुनाजरा ठीक नहीं है, उनकी तबीयत से नहीं मेल खाता हो, लेकिन वो भी उसकी इफादियत को मानते हैं। आप उनकी सारी तहरीरें पढ़ोगे, सारी बातें पढ़ोगे तो कहीं कि आपको मिल भी जाएगा कि भाई ये मुतलकन अलल इतलाक इससे मना नहीं करते हैं, अलल इतलाक इसको फालतू चीज नहीं समझते हैं। तो ऐसे बहुत सारे मुनाजरे हैं जिससे बहुत बड़ा इनकलाब आया है, बहुत बड़ी तादाद को हिदायत मिली है, इसलिए उसको बिल्कुल खारिज कर देना, जैसे लोग मनहज से खारिज करते हैं ऐसे मुनाजरे को भी बिल्कुल खारिज कर देना कि मतलब इल्मी दुनिया से किसकी कोई जरूरत ही नहीं है, इसका कोई फायदा नहीं है, ये बेकार की बात है, बहुत ही बचकाना बात है। आपको नहीं आता मुनाजरा करना या आपका ज़ौक नहीं है तो आप चुप बैठिए, दूसरे लोग जो कर रहे हैं उनको करने दीजिए। और दिलचस्प बात यह है ना कि कुछ ऐसे लोग कहे जाते हैं मुनाजरा नहीं करना चाहिए, जो तहरीरी मुनाजरे में दिन रात लगे रहते हैं फेसबुक पे। ये बड़ी अजीब बात है, यानी आप लिखत में मुनाजरा करें तो ठीक है, और कोई फेस टू फेस बैठ के बात करे तो गलत है। कितनी अजीब बात है, सोचे आप, दुनिया भर की खुराफात, ऊट पटांग गन फन सब लाके लिख रहे हैं, फला नहीं लिखा, शाम को उसने लिखा, सुबह इसने तरदीद किया, शाम को उसने लिखा, सुबह, ये फेसबुक पर हो रहा है। और ये लोग हमारी स्टीम के बारे में इशारे के नाम बोलेंगे नहीं करना चाहिए। कितना बड़ा तजाद है, कितनी बड़ी मुनाफिकत है, आप सोचिए कितनी बड़ी मुनाफिकत है। बल्कि शेख उसका रद्द करा, उसका रद्द करा, सुबह शाम लगा, वो क्या मुनाजरा नहीं है, वो क्या है, और फेसबुक पे क्या चल रहा है मियां, फेसबुक पे चल क्या रहा है, सुबह शाम, शाम को तहरीर डाला, सुबह ये तहरीर डाला। अरे हम तो कहते हैं उससे बेहतर है ना, लाख गुना बेहतर है कि आओ एक साथ बैठ के बात कर लो। होता क्या ना, फेसबुक की बहसों में क्या हो रहा है, एक बंदा लंबा चौड़ा मकाला लिखता है, दूसरा उसका रद्द करता है, फिर पहला वाला क्या बोलता है, नहीं हमारा ये मकसद नहीं भाई, हमको जो चीज मनवा रहे पहले से हम मानते हैं, हम तो मनाजे सलब मानते हैं, हम तो हदीस मानते हैं, कुरान मानते हैं, सब मानते हैं। तो इनकी बहसों में अजूबा क्या दिखेगा, ये ऐसी चीज मनवाने की कोशिश कर रहे हैं, सामने वाला पहले से मान के बैठा हुआ। अगर ये वक्त बचाना है और बाकी किसी की चीज को मनवाना तो आके सामने बात करो ना। बात करने का फायदा क्या हो कि ये फालतू जो बहसें हैं कि तुम्हारा क्या मकसद, तुम्हारी क्या मुराद, ये सब फिल्टर हो जाती, छट जाती। इसी स्ट्रीम में देखिए बाज लोग कैसे कैसे गलत फहमियां लेकर आते हैं। जब फेस टू फेस बात होती है तो वो जो गलत बात हमारे ताल्लुक से उन तक पहुंचाई जाती है, अहले हदीस के ताल्लुक से पहुंचाई जाती है। जब हम कहते हैं कि नहीं ये अहले हदीस का अकीदा नहीं है, अहले हदीस ऐसा नहीं करते, तो बताइए कितनी जल्दी उसके समझ में बात आ जाती है। लेकिन ऐसे ही दूर दूर से बैठ के मुनाजरा होगा, बहस होगी तो आदमी कंफ्यूज रहेगा। तो हैरत होती है मुझे उन जो है महाशों पर जो फेसबुक पर सुबह शाम मुनाजरे में लगे हुए हैं और कहते नहीं ये इंटरनेट पे आके मुनाजरा नहीं। तुम भी तो इंटरनेट पे हो भैया, फेसबुक क्या है, दुनिया भर की गंद वहां पे, वहां बैठ के मुनाजरा करोगे कलम से और जबान से मुनाजरा करना गलत है। कितनी अजीब बात है ये। बल्कि शेख कि आजकल मुनाजरा करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इसी पे मुनाजरा चल रहा है। ये जो मुखालिफिन है ये इसी पे अभी देखिएगा कुछ देर में इसका भी जवाब आएगा। मतलब लोग इस खामोश नहीं बैठते ना, जैसे मुनाजरे। देखो हम मुनाजरे का चैलेंज करना हमारा शौक नहीं है, लेकिन मैं इस मसले में बड़ी ही जो है अदब से कहता हूं, अगर कोई भी आलिम इस पे अगर मुनाजरा करना चाहे, मुनाजरा पर कि मुनाजरा करना कहाँ सही है कहाँ गलत है, मैं तैयार हूँ। कोई भी आलिम अगर आके बात करना चाहे, इस स्ट्रीम के बाद नहीं करो, हम अलग से उसका बंदोबस्त करेंगे। ये सेटअप नहीं मुनाजरे का, हम मुनाजरे का सेटअप बनाएंगे बाकायदा। और ये किफायतुल्लाह सनाबली कहता है अगर किसी शख्स को आके फेस टू फेस बात करनी है मुनाजरे के ताल्लुक से, मैं तैयार हूं मेरे भाई, आओ बात करो। ये तहरीरें लिखना, इधर उधर टिप टाप करना, ये सब बंद करो, आओ सामने बैठ के बात करो। तय करो, वक्त तय करते हैं, टाइम तय करते हैं, आप बैठो 1 2 50 100 जितना चाहो बैठो, एक आदमी बैठ बात करे, हम इधर बैठते हैं और फिर
लोग देखेंगे कि क्या सही है क्या गलत है। आओ इसी पे मुनाजरा कर ले। शेख ये तो आपकी मुनाजराना चालाकी हो गई, क्योंकि जैसे ही वो बैठेंगे बात करने के लिए वैसे ही हार जाएंगे क्योंकि अमलन उनका आना ही दलील हो जाएगी इस बात की कि वो मुनाजरा करना सही है। शुरू होते ही खत्म हो जाएगा फिर तो। शाबान भाई कुछ बोलना चाह रहे थे बहुत देर से। सुन रहा था मैं, बहुत सारी बातें आई गई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए इसमें जो एक चीज मुझे ध्यान में आई कि इखलास की निशानी है ना कि जो मैदान आपसे सर नहीं हो रहा है, अगर कोई दूसरा वो काम करे तो उससे खुशी महसूस करे। जैसे आप सोच रहे हैं ना कि यार हदीस के फला पहलू पे लिखने की बड़ी सख्त जरूरत है, मवाद जहन में है, किताबें सामने हैं, लेकिन वो मौका नहीं मिल पा रहे हैं किसी वजह से, और कोई वो काम शुरू कर दे तो आप बिल्कुल हशाश जबरदस्त ये काम जो है फला ने किया। इखलास की निशानी यह है कि जिस मैदान को आप सर न कर पा रहे हो, जब वो कोई दूसरा करे तो आप उससे खुश हो, और अगर आपको उससे गम हो रहा हो कि अरे वो कर लिया, तब आप मुखलिस नहीं है गोया। तो काम के बहुत सारे मैदान हैं, अब उन मैदानों में से कोई मैदान कोई आदमी कर रहा है, और अगर आपके पास वो ज़ौक़ या वो सलाहियत नहीं है तो आप खुल के कहिए ना एक बार, ये भी तकवा की निशानी है। एक बार कहिए कि मेरे पास ये सलाहियत नहीं है, ये सलाहियत फला के पास है। ये हमारे उलमा में ये बात क्यों नहीं आती है भाई? मैं तो कोई फतवा की बात आती है, हत्ता कि बहुत दफा जवाब भी मालूम रहता है, इजमालन दे देता हूँ, बोल देता हूँ फला से आप रब्ता कर लीजिए, नंबर भी ले लीजिए, नंबर भी फॉरवर्ड कर देता हूँ, कभी दे देता जवाब, कभी हवाला नाम लेके हवाला दे देता कि आप फला से रुजू कर लीजिए। आप क्यों नहीं ये कह पाते हैं कि आपको इस काम की अगर जरूरत है तो I+ हिस्ट्री में चले जाइए, वहां जाइए, आपको सवाल का जवाब मिल जाएगा। हम क्यों नहीं ये कह पाए कि ये फिक़ही सवाल है, इस फिक़ही सवाल का जवाब आप फला आलिम से ले लीजिए, ये सीरत का मसला है, ये मकाले का मसला है, तकरीर, ये हमारे यहाँ होना चाहिए, बजाय ये रवैया अपनाने कि हम लोगों का तरीका क्या हो गया है कि हम लोग किसी काम ही को रद्द करने लगते हैं। जी आप किफायत भाई बोल रहे तो फिर मैं आगे बात करता हूँ। ये आपकी गुफ्तगू से मेरे जहन में आया कि बाज लोग, जैसा कि आपने कहा ना, बिल्कुल सही कहा कि बाज लोग जब ये सोचते हैं कि भाई हम काम नहीं कर रहे हैं तो सामने वालों को रिजेक्ट कर दें। हैरत की बात है कि बाज बिदआत का रद्द, यानी जो चीजें बिदअत हैं, अगर हमने सबसे पहले रद्द कर दिया तो ये महाशय उसके खिलाफ भी चले जाते हैं। यानी इनको लगता है इस बिदअत की तरदीद हमने क्यों नहीं किया। इस कदर जो है ये निकम्मे लोग हैं, अल्लाह इनको हिदायत दे कि अगर हम किसी बिदअत की तरदीद करें उसके भी खिलाफ। कि आप देखिए, एक शख्स ने फेसबुक पे लिखा, अल्लाह उसको हिदायत दे, कहा कि I+ टीवी पे इखवानियों का रद्द कहाँ होता है। मैंने कहा भाई भरी पड़ी हुई है, मैंने उसको बताया देखो ये है, ये है, ये सारा जब देखा तो कहा कि जो है आप क्यों नहीं रद्द करते। मैंने कहा भाई मैं डायरेक्टर हूं, ये सारा प्रोग्राम मैंने तो सजाया है, हाँ? अब क्या मैं अपनी जबान से बोल रहा हूं तभी? मैं कहा ये सारा प्रोग्राम सारा मैंने मैनेज किया है, और इखवानियों पे हम रद्द भी करते हैं। मैंने एक दो तहरीक तरफ इशारा किया था किसमें क्या है, तो कहने लगा कि जो है तौहीद की बात आप नहीं करते। ये सुनते ही तो मैं दंग रह गया कि कौन सी तौहीद की बात करा भाई? क्या हम कब्र परस्ती के खिलाफ बात करते हैं? क्या ये तौहीद नहीं है भाई? या और साल मदद करने वालों से बात करते हैं कि गलत है, ये तौहीद की दावत नहीं है। गैरुल्लाह से जो मदद मांग रहे हैं उनको हम समझाते हैं, ये तौहीद की दावत नहीं है। कब्रों को जो सजदा करें उनको हम समझाते हैं, ये तौहीद की दावत नहीं है। ये मुर्दों को पुकारना, इस पर हमने कितनी बात की है, क्या ये तौहीद की दावत नहीं है? हाँ? अस्मा और सिफात की बात आप देख ले तो इल्म गैब, क्या इसका मसला अस्मा और सिफात से नहीं है? ये हाजिर और नाजिर का मसला, क्या अस्मा और सिफात से इसका ताल्लुक नहीं है? ये नूर बशर का मसला, क्या अस्मा और सिफात से इसका ताल्लुक नहीं है? इसमें से कौन सा टॉपिक है जो यहाँ डिस्कस नहीं हुआ, जिस तरह हम बात नहीं करते? तो इनके यहाँ तौहीद भी, यानी बिदअत की बात कर रहा था, तौहीद भी देख लीजिए कि अगर हम तौहीद की बात करते हैं, शिर्क के खिलाफ बात करते हैं, कब्र परस्ती के पर बात करते हैं, बिदअत पर बात करते हैं, तो इन बदनसीबों को ये भी अच्छा नहीं लगता कि ये तौहीद को भी बांट कर रखे हुए हैं, ये तौहीद को भी बांट कर रखे हुए हैं, ये झूठे दावेदार हैं। ये जो है तो ये असली तौहीद है भाई कि जो इतना बड़ा शिर्क के अकबर हो रहा है उस पर हम रद्द कर रहे हैं, और बंदा सवाल कर रहा है कि आप क्या कर रहे हो, हैं? क्या अकल सड़ गई है? इतना समझ में नहीं आ रहा कि तौहीद की दावत हो रही है, शिर्क से बचाया जा रहा है, और आपको लगता है कि बात, तो इनके यहां तौहीद वो है जो इनके मुंह से निकले, इनके मुंह से निकले। ये तो यहूदी वाली बात होगी ना कि यहूदी मुंतजिर थे कि कोई नबी आएगा हम में से, हम उसको मानेंगे
اور توحید کی دعوت لوگوں تک پھیلائیں گے. لیکن جب نبی آ گئے دوسرے قبیلے میں, دوسرے قوم میں, تو سب سے پہلے انکار کر دیا. اس لیے اللہ نے کہا لا تکونوا اول کافر بھی. ارے تم ہی سب سے پہلے انکار مت کرو, تم کو تو سب سے پہلے آگے بڑھ کے ساتھ دینا چاہیے. تم اہل کتاب ہو, پڑھنے والے سمجھدار لوگ ہو, تم کو پتا ہے کہ توحید کی دعوت ہے, یہ اللہ کا پیغام ہے, تم سمجھ رہے ہو, تو تمہیں تو سب سے پہلے آ کے سپورٹ کرنا چاہیے, اور تم سب سے پہلے انکار کرو. یہ حسد میں یہودیوں نے اپنی مٹی پلیت کی حسد میں, وہی حال ایسے کچھ لوگوں کا ہے جن کو توحید کی دعوت پسند نہیں. بتائیے, شرک سے ہم روک رہے, وہ پسند نہیں صرف اس لیے کہ ان کے پلیٹ فارم سے یہ بات کیوں نہیں ہو رہی. بتائیے, اتنے گئے گزرے, اتنے بڑے نالائق, اتنے بڑے بدنصیب کہ توحید کی دعوت ہو رہی ہے, اور یہاں سے ان کے یہاں صرف لفظ توحید ہے, صرف لفظ توحید ہے, توحید کی دعوت نہیں ہے. آپ بتائیے کہ اس ہندوستان میں اتنا بڑا فتنہ, شرک سے بڑا فتنہ کیا ہے؟ قبروں کی پوجا ہو رہی ہے, غیر اللہ سے مدد مانگی جا رہی ہے, یہ غیر اللہ کے نام پہ نظر نیاز, یہ شرک کے سارے مظاہر پھیلے ہوئے, اس پر ہم بات کر رہے ہیں. اس شرک سے ہم لوگوں کو ڈر رہے. تم کیا کرو میاں؟ تمہاری تحریریں, تمہاری تقریریں, تمہاری کتابیں, تمہارا پلیٹ فارم کیا کر رہا ہے؟ صرف دعویٰ کر رہا ہے کہ ہم توحید کی دائیں. توحید کی دعوت نہیں دے رہے ہیں, توحید کی دعوت تو ہم دے رہے ہیں. تو اس قدر یہ اندھے گونگے بہرے ہو چکے ہیں کہ انہیں توحید کی دعوت صرف یہ لفظ آپ اخوانی لکھ دو, اخوانی پرت, وہ توحید کی دعوت ہے. اخوانی پرت کی یہ صحیح بات ہے, لیکن یہ قبر پرستوں کو چھوڑ دیں گے, یہ غیر اللہ سے مدد کرنے والے سے نظریں چرا لیں گے, ان کو کون بتائے گا؟ ہندوستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں چپے چپے پہ شرک ہے, اہل توحید کی تعداد بہت کم ہے. اہل توحید کی ذمہ داری ہے کہ ان لوگوں کو جو کلمہ پڑھتے ہیں, جو قرآن حدیث کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں, ان کو آپ بات کریں, ان کے توحید کی دعوت پہنچائیں. تو میرے بھائی مسئلہ یہ ہے کہ جو شیخ شعبان نے کہا, اسی بات سے میں نے یہ بات نکالی کہ حسد میں اس قدر آگے جا چکے ہیں کہ یہ بدعت, صرف اسی بدعت کو بدعت کہیں گے جس کو جو ان کے منہ سے نکلے, یہ وہی توحید کو توحید کہیں گے جو ان کے منہ سے نکلے. یہ بالکل یہودیوں والی روش ہے کہ یہودیوں نے انتظار کیا کہ نبی آئے گا ہمارے بیچ میں, ہم اسلام کو پھیلائیں گے, لیکن جب نبی آ گیا دوسرے قبیلے میں انکار کر دیا. اللہ نے کہا سب سے پہلے تم انکار کرو, تم کو تو ماننا چاہیے. یہی حالت ان کی بھی ہے. ایک وضاحت میں کر دوں کہ یہ بہت چھوٹا سا ایک طبقہ ہے جو اس طرح کی باتیں کر رہا ہے, ورنہ عمومی طور پہ تو بھائی میں تو ہندوستان میں مشرق مغرب شمال جنوب ہر طرح گھومتا رہتا ہوں, جہاں بھی الحمدللہ میں گیا, چاہے وہ بنگال کے کسی دیہاتی علاقے میں گیا ہوں, چاہے حیدرآباد جیسے کسی شہر میں گیا ہوں, جہاں جہاں پروگرام ہو رہے ہیں الحمدللہ یہ اسٹریم کی دعوت پہنچ رہی ہے. لوگ بہت حوصلہ افزائی کر رہے ہیں, بہت تعریف کر رہے ہیں, بہت اس سے فائدہ ہو رہا ہے. مطلب ایسے لوگ آ رہے ہیں جو باقاعدہ آ کر کے اعتراف کر رہے ہیں کہ شیخ آپ لوگوں کی اسٹریم سن کر کے ہم نے حق قبول کیا ہے, ہم نے لوگوں کو بتایا, وہ لوگ حق قبول کر رہے ہیں. تو الحمدللہ مشرق و مغرب شمال جنوب ہر جگہ لوگ سن رہے ہیں, لوگوں تک کی دعوت پہنچ رہی ہے, لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. یہ ایک چھوٹا سا طبقہ ہے جس کو ایسا لگتا ہے کہ یہ اسٹریم کی مقبولیت برداشت نہیں ہو رہی ہے, تو یہ اس طرح کے شبہات جو ہے وہ لوگوں کے درمیان عام کر رہا ہے. بہت ہی چھوٹا طبقہ ہے یہ, مطلب کل ان کو سب ملا کر لے لیں تو یہ 10 لوگ بھی نہیں ہوں گے, اور ان کی یہ سب احداث الاسنان بھی ہے, یعنی ان کو دیکھیں گے آپ تو یہ سب 2000 کے بعد کے فارغین ہیں سارے, ورنہ جو کبار اہل علم ہے ماشاء اللہ الحمدللہ. میں تو کئی بڑے علماء سے ملا اور وہ حوصلہ افزائی کر رہے ہیں الحمدللہ کہ یہ جو کام ہو رہا ہے یہ بہت اچھا ہو رہا ہے. میں لکھنؤ گیا ابھی, وہاں کہیں اہل علم سے ملاقات ہوئی خلافت راشدہ کانفرنس میں, اور ہمارے پروگرام میں دفاع صحابہ کانفرنس میں کئی اہل علم آئے تھے, ان سے ملاقات ہوئی. لوگ ماشاءاللہ فائدہ اٹھا رہے ہیں, تعریف کر رہے ہیں, حوصلہ افزائی کر رہے ہیں, بڑے بڑے علماء الحمدللہ. اور یہ ایک چھوٹا سا طبقہ ہے, وہ ان کو غالباً اسٹریم کی یہ شہرت ہضم نہیں ہو رہی ہے, تو ایسا نہیں کہ کوئی بہت بڑی مخالفت اس کی ہو رہی ہے الحمدللہ. عمومی طور پہ لوگ حوصلہ افزائی کر رہے ہیں. جی شیخ کفایت آپ کچھ بول رہے تھے. میں بھی کلکتہ میں گیا تھا, بھائی صاحب نظر آ رہے ہیں, ملاقات ہوئی تھی, وہاں پہ بھی بہت سارے لوگ سننے والے ہیں. مطلب ہم کو حیرت ہوتی ہے یار, جہاں بھی جاتے ہیں اس اظہار حق کا چرچا ہوتا ہے, لوگ اس سے استفادہ کرتے ہیں, لوگ دیکھتے ہیں, لوگ جڑے ہیں, یعنی پورا ہندوستان جڑا ہوا ہے, پورا ہندوستان استفادہ کر رہا ہے. اور یہ توحید دعوت دیں گے کس کو؟ اہل حدیثوں کو, اہل حدیث علماء کو. جو اہل حدیث کا سب سے بڑا ادارہ ہو, سب سے بڑے ادارے کے علماء ہوں, ان کو آپ توحید سکھاؤ گے, ان کو آپ کہو کہ تمہارے اندر اخوانیت ہے, شرم نہیں آتی آپ ان کو؟ یعنی یہ توحید کی دعوت دے رہے ہو کہ جو سلفیت کے نام پر جو ادارہ بنا ہے, جو ہمارا مرکزی دارالعلوم ہے, وہاں پہ آپ کو اخوانیت نظر آتی ہے, اور یہ قبولیوں کی ہیں, یہ اہل بدعت کی ہیں, ان کے یہاں آپ کو اخوانیت نظر نہیں آتی, ان کے یہاں شرک نظر نہیں آتا. یہ ان کی توحید کی دعوت ہے. یہ ہمارے کبار علماء پر جاری کریں گے اور اس کو بولیں گے توحید کی دعوت ہے, اور کسی بدعتی سے ہمت نہیں, کسی بدعتی سے بات کرنے کی, اور کسی خبر پرست سے بات کرنے کی, اس کو سمجھانے کی, اس سے جا کے ٹکرانے کی, اس کے اصلاح کرنے کی نہیں. تو ان کی توحید کیا ہے کہ اپنے جو کمال علماء ہے ان پر جرح کرو, یہ توحید کی دعوت ہے.
है, और जो शिर्क कर रहा खुल्लम खुल्ला गैरुल्लाह की पूजा कर रहा है उस पर बात नहीं करेंगे, वो तौहीद की दावत नहीं, इनकी तौहीद ये है। जैसे जमाते इस्लामी वालों ने तौहीद का मतलब ये निकाला कि ला हाकिम इल्लल्लाह, यानी हुकूमत को पूरा तौहीद बना दिया, ऐसे ही लोगों ने तौहीद क्या बना, जरह तादील को तौहीद बना दिया कि अपने उलमा पे जरे करो, यही तौहीद है। ये दिन रात उलमा की बोटियां नोचते हैं और स्टेटस लगाते हैं हमें तौहीद बहुत प्यारी है, ये इनकी मुनाफिकत है। उलमा अहले हदीस की बोटियां नोचने वाले उसको तुम तौहीद बोलते हो? तौहीद की दावत यहां हो रही है, हम दे रहे हैं तौहीद की दावत। हम शिर्क के खिलाफ बात करते हैं, हम जो शिर्क में जो शिर्क से में मुलविस है उनसे बात करते हैं, हम अहले बिदअत से बात करते हैं। तो लोगों में हमारे हिंदुस्तान में जो शिर्क फैला हुआ, जो बिदअत फैला हुआ, जो गुमराहियां हैं, उस हवाले से हम बात करते हैं। तो हम क्या कर रहे हो? जो किनारे अहले हदीस में जरे करो बोलते हैं तौहीद की दावत है, शर्म आनी चाहिए इन लोगों को। जी, बल्कि सिर्फ अहले बिदत नहीं, बल्कि जो अहले इल्हाद है, अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों का जो i+ रिप्लाइज का चैनल है उस पे, और इससे पहले हमारी मुस्तकिल स्ट्रीम चली है जिसमें मुल्हिदों से, नास्तिकों से और अलग अलग इस्लाम पर एतराज करने वाले लोगों से, बल्कि एक्स मुस्लिम का फितना जिस वक्त जोरों पर था उसको तोड़ने में बहुत बड़ा रोल अल्हम्दुलिल्लाह i+ का था और हमारी स्ट्रीम्स का था। वो खत्म हो गया अल्हम्दुलिल्लाह फितना, और उस फितने को खत्म करने में बहुत बड़ा रोल अल्हम्दुलिल्लाह हमारी स्ट्रीम का था। बल्कि अब देखिए नहीं, ये मैं बताना चाह रहा हूँ अपने नाजरीन को कि आजकल जिन वीडियोस का हम जवाब दे रहे हैं ये हमारी टीम नहीं सिलेक्ट कर रही है, आजकल हमको दूसरे लोग वीडियोस भेजते हैं कि शेख आप लोग जवाब देते हैं, इस वीडियो का जवाब दें। अल्हम्दुलिल्लाह अब मतलब शुरुआत में तो ये हो रहा था कि हम अपनी टीम को बोलते थे कि भाई ऐसे वीडियोस हैं जिनका जवाब देना हो तो आप तलाश करके लाए, हम जवाब देंगे। आजकल ये हो रहा है कि लोग भेज रहे हैं हमारे पास वीडियोस कि शेख इस वीडियो का जवाब दीजिए, इस वीडियो का जवाब दीजिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह लोग सुन रहे हैं, उनको फायदा हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। आप हजरात खुद हम लोगों को बताते रहते हैं कि इस तरह की स्ट्रीम से फायदा हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला बस इखलास के साथ हमको काम करने की तौफीक दे और इस कारवान को और मजीद आगे बढ़ाने के लिए अल्लाह ताला तौफीक नसीब फरमाए। जज़ाकल्लाह, बारकल्लाह फीक। बहुत बहुत शुक्रिया शेख। देखिए हम एक मिनट चूंकि मैंने एक बात कह दी थी, अब वो बात का सियाक पूरा बदल गया, तो मैं चाहता हूं कि वो सिलसिला में मुकम्मल कर लूं, तो आप लोग इंशाल्लाह कुछ कहना होगा तो अर्ज कीजिएगा। जज़ाकल्लाह खैर। मैंने ये कहा था कि इखलास की निशानी ये है कि भाई जो मैदान हमसे नहीं हो रहा है उसमें हम खुश हों, और आपस में यही माहौल होना चाहिए हम सबका, मेरा भी होना चाहिए, दूसरे भाइयों का होना चाहिए, जो हमारे साथ है उनका भी होना चाहिए। दूसरी चीज ये है कि भाई ये बात सही है कि जो असल चीज है वो दीन की तबलीग है, चाहे वो इस्बातन हो या नफियन हो, मारूफ का हुक्म हो या मुनकर से रोकना हो। मुनाजरा और मुजादला का जो ताल्लुक है ना वो हालात और जरूरियात से, जरूरत से है, हालात से। अगर सूरत हाल ये हो कि मुनाजरा अगर नहीं किया जाता तो मुखालिफ का मजहब लोग कबूल कर लेंगे या मुखालिफ को हक समझ लेंगे, फिर मुनाजरा करना चाहिए, और जब करना चाहिए तो उसकी तैयारी भी रखनी पड़ेगी। अच्छा, बाज लोगों के लिए ना मुनाजरा ना करना करने से ज्यादा शदीद होता है। यानी अहले बातिल में से कुछ लोग सलफ क्यों रोकते थे बहुत सारे मकामात पे, इसलिए कि बहुत सारे अहले बातिल ऐसे होते हैं जो चाहते हैं कि किसी तरह मुनाजरा उनसे कर लिया जाए। वो जीतेंगे कि हारेंगे, वो तो हारेंगे तब भी कहेंगे हम जीते। उनका फोकस क्या होता है कि उनको मौका मिल जाए किसी तरह मुनाजरा करने का। अगर आप मुनाजरा करते हैं तो वो जो भी अंजाम हो उनको खुशी होगी, और अगर आप मुनाजरा नहीं करते हैं तो उनके लिए ये बड़ी सख्त मार होती है। अब जब ऐसा मौका हो तो जाहिर सी बात है कि उनसे मुनाजरा नहीं किया जाएगा। फिर जब मुनाजरा किया जाए तो उसमें दावती नुक्ते नजर असल चीज होनी चाहिए, यानी मुखालिफ को हक की तलकीन और तबलीग। अब इसमें एक चीज और है कि देखिए ये बात क्यों आई कि मुनाजरा करना जो है ये मुनासिब नहीं है या अहले सुन्नत से खारिज है। जाहिर सी बात है ये तो बात दुरुस्त नहीं है कि अहले सुन्नत का तरीका ही नहीं है सिरे से। असल ये है ना कि जो अहले बातिल हैं वही मुनाजरे का चैलेंज ज्यादा करते हैं, अहले हक को आप देखेंगे ना वो मुनाजरे का चैलेंज नहीं करते। हाँ, जब कोई दूसरा चैलेंज करता है तो उसको कबूल करते हैं, या कोई नादिर सूरत हाल ऐसी बन जाती है जब समझ में ये आता है कि बगैर मुनाजरे की बात बनेगी नहीं, तो वहां पे अहले हक इक़दाम करते हैं मुनाजरे का या उसका चैलेंज करते हैं। वरना उमूमन अहले बातिल जो है मुनाजरे का चैलेंज करते हैं और मुनाजरे को पसंद करते हैं। और क्यों करते हैं, ऐसा करते क्यों है? क्योंकि देखिए उनका मकसद क्या है, उनके पास कोई हक बातिल का मेयार तो है नहीं। वो क्या चाहते हैं कि उनका जो शुबा है या उनका जो डाउट है या जो उनका बातिल है किसी तरह से वो फैले
اور جب وہ پھیلے گا, مناظرہ ہوگا تو وہ چیز پھیلے گی, اور جب پھیلے گی تو ان کو ظہور ملے گا. اسلاف سے جو ہے, جیسا کہ پوری تفصیلات آپ سن چکے ہیں, ایک طرح سے سمرائز بھی کہہ لیجئے اس کو کہ بھئی مناظرہ سے تحذیر بھی ملے گا, مناظرہ سے آپ کو ملے گا کہ وہ پسند نہیں کرتے تھے کئی مواقع, اس کی مذمت بھی ملے گی, اور یہ بھی ملے گا کہ مناظرہ کا عمل انہوں نے کیا ہے. حافظ ابن القیم نے تو بہت مناظرے کیے ہیں, اس کی شہادتیں موجود ہیں. تو اب دونوں کیا, تو بھائی جب دونوں کیا ہے تو دونوں کیسے کیا اور کیسے نہیں کیا یہ آپ دیکھ لیجئے. آپ دیکھیں گے نا خود قرآن پاک میں نے تو کئی مرتبہ اس موضوع کے آنے سے پہلے میں یہاں قرآن پڑھاتا ہوں, تو اس میں کئی مقامات ایسے آئے ہیں جس میں یہ اصول ملا کہ اہل باطل سے بات کیسے کرنی ہے. یعنی بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ ہم اہل باطل کا شبہ نہیں سمجھتے اور پھر اپنی راہ گلاپے جاتے ہیں. قرآن پاک میں مناظرے کے ضوابط بھی اشارے میں ذکر ہے یا اس کے اصول بھی ذکر ہے. میں ایک یہاں پہ عرض کر کے بات جو ہے ختم کروں گا. چاہے اس بات کے عرض کرنے سے پہلے ایک بات اور عرض کر دوں کہ استفسار در استفسار مناظرہ نہیں ہوتا. یعنی اسٹریم میں کیا ہوتا ہے کہ بھئی ایک آدمی سوال کرتا ہے, ہم اس کا جواب دیتے ہیں, پھر وہ ہمارا کاؤنٹر کرتا ہے, پھر اس کا جواب دیتے ہیں, پھر اس میں کوئی نقطہ لاتا ہے, پھر اس کا جواب دیتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ استفسار در استفسار ہو گیا. تو اس کو دیکھ کر کے آپ اس کو مناظرہ نہیں کہیے. اگر آپ اسے مناظرہ کہیں گے نا تو پھر تمام طرح کی گفتگو, تمام طرح کے سوالات کے جوابات جو آپ دیتے ہیں, ہم دیتے ہیں, اس میں اس طرح کی صورتحال پڑتی ہے تو آپ کو ہر چیز کو مناظرہ کہنا پڑے گا. تو یہ چیز مناظرہ نہیں ہے. بہرحال آخری بات یہ ہے کہ قرآن پاک میں آپ جب دیکھیں گے نا تو وہاں پہ مناظرے کے اصول یا اس کی اصولوں کے اشارات ملیں گے. جیسے ایک آیت ہے ام اتخذ مما یخلق بنات واصفاکم بالبنین, کہ اللہ تعالیٰ نے جو پیدا کیا اس میں سے انہوں نے لڑکیاں بنا لی, مما یخلق بنات واصفاکم بالبنین, کہ کیا نام سے اپنے تمہیں لڑکے دے دیے, تمہیں لڑکے دے دیا اور اللہ کے لیے لڑکیاں. آیت کا مفہوم کہ تمہیں لڑکیاں اور اللہ کے لیے لڑکیاں. اچھا, اب یہ بات اللہ تعالیٰ نے کہی, آگے کہا وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. لیکن اسی بات کی جب خوشخبری, لڑکیوں کی خوشخبری جب ان کو دی جاتی ہے تو ان کے چہرے سیاہ پڑ جاتے ہیں, اور انہوں نے فرشتوں کو مؤنث بنایا ہوا ہے. اب یہاں کیا موجود ہے, یہاں بات یہ موجود ہے نا کہ قرآن نے کہا کہ کیا رحمان کے لیے لڑکیاں اور تمہارے لیے لڑکے. اب یہاں بات کیا ہو رہی ہے, بات یہ ہو رہی ہے کیا اللہ تعالیٰ کے ہاں اسی کوئی تفریق ہے, کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں یہ بات ہے کہ بھئی لڑکے اچھے ہیں اور لڑکیاں خراب ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے یہاں تو یہ بات نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کے یہاں یہ بات نہیں ہے. اب یہاں مناظرے کا اشارہ مل رہا ہے. اللہ تعالیٰ کے یہاں یہ بات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں تو دونوں مخلوق برابر ہے, صلاحیتیں اللہ تعالیٰ نے الگ الگ دی ہیں, لیکن بحیثیت اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی اور بحیثیت انسان کی, لڑکی بھی ہے اور لڑکا بھی, دونوں برابر ہے. لیکن چونکہ مشرکین برابر نہیں سمجھ رہے ہیں تو اب اللہ تعالیٰ صاحب جواب دے رہا ہے کہ بھائی جس لڑکی کو, جس مؤنث کو تم اللہ کے خاتے میں لا رہے ہو, اس مؤنث کی خوشخبری تم کو جب دی جاتی ہے تو تمہارا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے. تو یہ کیسا تمہارا مسئلہ ہے بھائی؟ اب یہاں اشارہ مل رہا ہے کہ نہیں مل رہا؟ تو بہرحال ہمارے بھائیوں کو اس میں غلو نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں کسی بھی مسئلے میں اور کسی بھی معاملے میں غلو سے پرہیز کرنا چاہیے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شریعت میں کسی بھی مسئلے میں مبالغہ اور غلو سے پرہیز ہے. مناظرہ میں بھی غلو نہیں ہونا چاہیے. یعنی ہر کوئی مناظرے لیے بیٹھا ہے, ہر دم مناظرے چل رہا ہے, ہر دم مناظرے کا چیلنج ہو رہا ہے, ہر دم مناظرے کا خط سوار ہو, یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. اور یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ کہیں مناظرے کی ضرورت پڑے, کہیں استفسار در استفسار کی صورت ہو تو آپ کسی وجہ سے جو بھی آپ کے یہاں ملاحظہ ہو آپ اس کو کٹگرے میں لا کے کھڑے کر دیں اور صد عن سبیل اللہ کے مرتکب بن جائیں. ایسی باتیں کہنے سے کیا ہوتا ہے کہ اللہ کی راہ سے روکنا ہو گیا. میرے بھائی, اگر کوئی حامی ہے تو آپس میں وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, آپس میں ایک دوسرے کو حق کی وصیت کریں. لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم سب جب ایک کام کر رہے ہیں دین ہی کا, اور سب کا مقصد جب اللہ کی رضا ہے اور اس کی خوشنودی ہے, تو ہم سب ایک دوسرے کے کاموں سے خوش ہوں اور یہ کہیں کہ بہت بہترین دین کا کام ہو رہا ہے, کچھ کوئی کر رہا ہے, کچھ کوئی کر رہا ہے, کچھ کوئی کر رہا ہے. تو ہمارے سب بھائیوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے اور ہم سب کو آپس میں محبت سے اور الفت سے رہنے کی اور ایک دوسرے کو سمجھنے کی. بلکہ میں کہتا ہوں کہ جن بھائیوں کو اس طرح کا اشکال ہے کبھی ان سے ملاقات بھی ہونی چاہیے, کبھی ان کے ساتھ بیٹھنا بھی چاہیے. بیٹھنے سے کیا ہے کہ فوراً محبت پیدا ہو جاتی ہے. بعض حضرات سے جو ہمارے بارے میں بھی اس اسٹریم کے حوالے سے ہمارے ادارے میں بھی فون کر ڈالتے تھے, کمنٹ کرتے تھے اور ہمارے ذمہ داروں کو بھی طرح طرح کی باتیں کرتے تھے, ہم نظر انداز کرتے رہے. لیکن ایک دفعہ ملاقات ہو گئی بھی پچھلے دنوں,
تو باوجود ہے کہ وہ ساری باتیں مجھے معلوم ہے، لیکن دل میں ایک محبت آ گئی، صرف ملاقات، صرف سلام دعا سے ایک محبت پیدا ہو گئی، تھوڑی سی پیدا ہو گئی. تو ہوتا ہے ملاقاتیں جب ہوں گی نا، ایک دوسرے کا گفتگو سنیں گے اور ایک دوسرے کی بات جب سمجھیں گے کہ نقطۂ نظر کیا ہے، تو اس سے توسط پیدا ہوگا، اس سے محبت پیدا ہوگی، اور اس طرح کا ماحول نہیں بنے گا. اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اس طرح کا ماحول جو ہے کسی نہ کسی طرح ختم ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ خیرن کثیرا. تمام شیوخ میں کا بہت بہت شکریہ. دیکھ رہا تھا، بارک اللہ فیک، میں کمنٹ میں دیکھ رہا تھا، بعض لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر میں اس موضوع پہ اتنا اچھا لمبا ڈسکشن کیوں ہو رہا ہے، لیکن ایک بار ایسا کرنا ضروری تھا. ان کا معاملہ کیا ہے نا، بولے کہ بھائی ایک پیڑ ہے، پیڑ اس میں سے پھل آ رہے ہیں، پھل. اب کوئی ہے وہ پیڑ کو کاٹنے کی بات کر رہا ہے، اور آپ یہاں کہہ رہے ہو بھائی پھل ان کو کیوں نہیں دے رہے ہو، پھل ان کو نہیں دے رہے ہو. ارے بھائی پھل دیتے رہیں گے لیکن پیڑ باقی رہے گا تو نا. جو لوگ اس پیڑ کو کاٹنے کی بات کر رہے ہیں تو آج ان کی بھی زبان بند کرنا ضروری تھا دلائل کی روشنی میں. اب جیسے کنواں ہے، کنویں میں سے بہت لوگ پانی پی رہے ہیں، کچھ لوگ کنویں کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہاں اس کی دفاع بھی بہت ضروری تھی کہ یہ کام کی کیا ضرورت ہے، یہ جو کام ہے جس کے فائدے ہم لوگ تو سامنے دیکھتے ہیں. آپ لوگ جو ہماری آڈینس ہے، جو لوگ حاضر ہیں، وہ لوگ تو دیکھتے ہیں نا الحمدللہ یہاں ڈسکشن کے ذریعے کتنے سوالوں کے جواب ملتے ہیں، کتنا شرک کی، بدعت کی، گمراہیوں کی کمر ٹوٹتی ہے، کس طرح سے لوگ غلط فہمی جو پھیلاتے ہیں، کس طرح سے کتنے سارے ایسے بڑے بڑے فتنے ہیں. الحمدللہ اللہ کا فضل و احسان ہے، کامیابی صرف اللہ کی طرف سے ہے. لیکن بڑے بڑے فتنے جو ہے، جو اس زمانے کے سوشل میڈیا کے بڑے فتنے تھے، ان کو الحمدللہ یعنی ان کے خلاف یہ آئی پلس ٹی وی کی سٹریم الحمدللہ بہت بڑی بیریئر بنی ہے ان کو روکنے میں، الحمدللہ ان کا رد کرنے میں. آج دلائل موجود ہے، جا کے دیکھ لیجئے آپ صرف اختلاف کا حل ہوم پیج پہ دیکھیے، کتنی انجینئر علی مرزا کی کتنے کے خلاف کتنی ساری ویڈیو واضح ہے. ہاں، مفتی طارق مسعود کے پھیلائے ہوئے کتنی ساری گمراہیاں، کتنے کانفیڈنس کے ساتھ میں کتنی ساری جھوٹی اور غلط باتیں انہوں نے پھیلائی تھی. آج اس کی اصلیت سامنے آئی ہے. ان کے پاس جواب نہیں آج دینے کے لیے، ان کے پاس کوئی جواب نہیں دینے کے لیے. دونوں کے پاس انجینئر علی مرزا جواب نہیں دے سکتا ہے اور مفتی طارق مسعود نہیں جواب دے سکتے ہیں. یعنی ایسے ایک دو نہیں ہیں، کتنے سارے ہیں جن کے الحمدللہ اسٹریم کے ذریعے انکار حدیث ہو یا شیعت کا فتنہ ہو یا پھر کتنے سارے قسم کے نئے نئے فتنے پیدا ہو رہے ہیں. الحمدللہ اس کی حقیقت سامنے آ رہی ہے. تو ایسے اہم کام کی فائدے تو ہم لوگ تو سامنے دیکھ رہے ہیں نا. اسی وجہ سے سب لوگ یعنی تھوڑے جذباتی ہو گئے تھے موضوع پر، کیونکہ یہ پیڑ کاٹنے کی بات کر رہے تھے نا. جو لوگ بات کر رہے تھے، آپ جو سوال لے کر آئے تھے نا، یہ جیسے سوالوں میں ایک نارمل سوال نہیں تھا نا، یہ ایک دوسرا قسم کا سوال تھا. تو میں نے یہ سوال لیا اور مجھے لگا کہ ایک بار ہو جانے دو، ایک بار اچھے سے پورا ڈسکشن ہو جانے دو موضوع دلائل کے ساتھ میں. تو تھوڑا وقت گیا، لیکن بھائی پیڑ ہے تو انشاءاللہ کھاتے رہیں گے پھل، اس میں سے کنواں رہے گا تو اس میں سے پانی پیتے رہیں گے انشاءاللہ. جی کفایت، آپ کچھ آخری کمنٹ ایڈ کرنا چاہ رہے اس بارے میں؟ نہیں بس اللہ جزائے خیر دے. اب وہ یہ بھی ہے نا شیخ کی مناظرہ نہ کرنا، مناظرے سے بھاگنا. انجینئر محمد علی مرزا کا یہ طریقہ کر رہا ہے کہ جب اس سے ہمارے شیوخ نے جا کر کے مناظرے کی چیلنجز کی کہ بھائی تم جو اس طرح کے معاملات کر رہے ہو، تو یہ تو وہ کہتا ہے کہ اس سے فتنہ ہوتا ہے، اس سے یہ ہوتا ہے. جبکہ آپ دیکھیں شیخ کی آپ کی جو سٹریمز ہے، اس سٹریمز کے ذریعے سے جو نوجوان طبقوں کے اندر جو شبہات اس نے ڈالا تھا وہ الحمدللہ کتنا کلیئر ہوا. اور بعض تو لائیو سٹریم پر آ کر کے توبہ کرتے کہ جو ہمارے ذہن میں صحابہ کے خلاف کتنا زیادہ بدگمانی پالا گیا تھا، اور وہ الحمدللہ وہ اشکالات دور ہو رہے ہیں. اور ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک جو جواب آپ نے دیا شیخ کفایت کی، میں وہ سن رہا تھا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ملوک یعنی بادشاہ تھے یا پھر خلیفہ تھے، یہ بھی تمام وہ اسی کی جانب سے آ رہا ہے. اور اگر اسی چیز کو ہی چھوڑ دیا جائے تو ابھی مرتدین کا فتنہ ہے شیخ، مرتدین کا فتنہ ہے. اب اسلام کے اوپر اٹھتے ہوئے سوالات ہیں، اب وہ آئے دن چیلنجز کرتے رہتے ہیں اور کتنے نوجوان طبقے اس طرف چلے جا رہے ہیں. تو زید بھائی جا کر کے ان سے مناظرہ کیے ہیں. شیخ سرفراز فیضی صاحب کا میں نے مناظرہ سنا تھا، وہ سمیر مرتد کی طرف سے، وہ جو ایک سے زائد نکاح کے اوپر. زید بھائی نے بھی ایکس مسلم ساحل سے بھی مناظرہ کیا تھا، انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نکاح کے تعلق سے. تو یہ تو ایک کہیں نہ کہیں اس کی آج کے دور میں ضرورت ہے، اور اگر اسی کو فتنہ کہہ دیا جائے تو ہمارا دعوت رکنے کا کہیں نہ کہیں چانسز بن سکتا ہے جی، اور لوگوں میں زیادہ اور فتنہ پھیلنے کا چانسز ہو سکتا ہے. شکریہ. اور ایک بات یہ ہے نا کہ آج کے دور میں یہ جو موبائل ہے وہ سب کے ہاتھ میں ہے. تو ایک دور تھا کہ بھئی ان کی باتیں مت سنو، مناظرہ مت کرو. اس زمانے میں اتنا مسئلہ نہیں تھا کیونکہ لوگ اپنے ماحول میں رہتے تھے، اپنے علماء کے پاس رہتے تھے، اپنی فیملی میں رہتے تھے. لیکن آج اگر ہاتھ میں موبائل ہے تو پتہ نہیں کس کی ویڈیو سامنے آ جائے، پتہ نہیں کس کی گمراہی سامنے آ جائے. تو اب وہ آدمی بے چین ہوتا ہے کہ اس کا جواب کہاں سے حاصل کرے. مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے واٹس ایپ پہ مطلب ہزاروں لوگ اشکال بھیجتے ہیں، ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں سب کو جواب دینے کا. بالکل ہم 24 گھنٹہ لگے رہے تو بھی جواب نہیں دے سکتے. یہ لوگ پریشان، لوگ جاننا چاہتے ہیں. تو یہ ہمارا جو پلیٹ فارم ہے، ہم ایسے جب لوگوں کو اعلان کرتے ہیں کہ آؤ، تو یہاں پہ کتنے لوگ آتے ہیں اور ایک بندے کو ہم جواب دیتے ہیں. اس ایک بندے کے جواب سن کے بھی
ہم لوگوں کا ایک جواب سن کے پتہ نہیں کتنے لوگوں کو اطمینان ہوتا ہے, لوگوں کو پتہ چلتا ہے. آج بھی میں نے ایک ویڈیو رکھی تھی بالکل ضعیف مردود, جسے بڑے بڑے ائمہ حدیث نے ضعیف قرار دے دیا, اس کو دھڑلے کے ساتھ پیش کر کے بندہ سب کو گمراہ کر رہا ہے اور دعویٰ کرتا ہے کہ ہم قرآن و حدیث پھیلا رہے ہیں. علی مرزا کی بات کر رہا ہوں, لیکن وہ ضعیف اور مردود حدیثیں. تو اگر ہم نہیں بتائیں گے لوگوں کو کہ یہ روایتیں ضعیف ہیں, مردود ہیں, بلکہ میں پورے وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ جب یہ حدیث علی مرزا نے پیش کیا تھا تو شاید میں پہلا شخص ہوں جس نے سب سے پہلے اس پہ آبجیکشن کیا تھا کہ یہ ضعیف روایت ہے. آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں محدث فورم وغیرہ پہ, لیکن بہت زیادہ ڈیٹیل نہیں تھی اس میں, لیکن آج میں نے کچھ رکھا تھا سامنے. انشاءاللہ میں کبھی مفصل مضمون لکھ کے بھی ڈال دوں گا اس روایت کے تعلق سے, تاکہ اور لوگوں جو تحریر پڑھنے والے ان کو بھی پتہ چل جائے. تو ہم لوگ ہر طرح سے کام کر رہے ہیں اسٹریم کے لحاظ سے بھی, اور کوئی یہ نہ سمجھے, ایک آخری بات کہہ دوں, کوئی نہ سمجھے کہ ہماری پوری دنیا یہ اسٹریم ہے. ارے بھائی ہمارے پاس ایک دعویٰ سینٹر ہے IIC, وہ زمینی سطح پہ کام ہوتا ہے. وہاں 4 پروگرام ہر مہینے زمین پر ہوتے ہیں. ہماری مسجد میں ہوتے ہیں 4 پروگرام ہر سنڈے کو, اور 4 پروگرام ممبئی کی دیگر مساجد میں ہوتے ہیں. یہ زمینی سطح پہ کام ہو رہا ہے. اس کے علاوہ ہمارا ریسپشن ہے, وہاں پہ وزٹر آتے ہیں, اپنے اشکالات رکھتے ہیں اور باقاعدہ فیس ٹو فیس بات کرتے ہیں. یہ زمینی سطح پہ کام ہو رہا ہے. اس کے علاوہ کاؤنسلنگ کا ہمارے پاس شعبہ ہے. کچھ گھریلو تنازعات ہیں, کچھ مسئلہ مسائل ہے, ہمارے پاس آتے ہیں, فیس ٹو فیس بات ہوتی ہے. اس کے علاوہ جن کے ذہن میں اشکالات ہیں وہ خاص جو ہے مجھ سے ٹائم لے کے آتے. آج ہی ایک شخص نے مجھ سے ٹائم لیا, کل میں نے مغرب سے عشاء کے بیچ میں ٹائم دیا ہے کہ آپ آئیے, اور وہ شاید ملاڈ سے اتنی دور سے بندہ آنے والا ہے کل. آج ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے اس کو اپائنٹمنٹ دیا کہ آپ مغرب سے عشاء تک میرے پاس وقت ہے, آپ IIC میں آ کے آپ بات کر سکتے ہیں, عشاء بعد ہماری اسٹریم چالو ہوگی. تو آپ بتائیے کہ لوگ مل کے زمینی سطح پہ ہم بہت سارا کام کریں. ایسا نہیں کہ ہم اسٹریم پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ ہم صرف یہیں دکھائی دے رہے ہیں, ہم زمین پر بھی بہت ساری جگہوں پہ جا کے بہت سارا کام کر رہے ہیں. اب کوئی لوگ غلط فہمی ہو جاتی ہے کہ یہ لوگ صرف جو ہے اسٹریم چلا رہے ہیں. نہیں, بہت بڑا کام پھیلا ہوا. کبھی آئیے ہمارے ادارے میں, دیکھیے, بات کیجیے, دیکھیے ہم کتنا سارا جو ہے کام کریں. ہم تو ایک بچہ, ہمارے یہاں بنین کا شعبہ ہے, مکتب بھی ہے, بچوں کو پڑھاتے ہیں. بنات کا الگ شعبہ ہے. ہمارے یہاں رفائی کام بھی ہے, راشن وغیرہ بھی ہم لوگ بانٹتے ہیں. یعنی بہت سارا کام ہمارا پھیلا ہوا ہے. یہ صرف اسٹریم نہیں ہے, ایک چھوٹا سا ایک حصہ ہے ہمارے کاموں کا. ایسا نہیں کہ اسی پہ ہم جیتے ہیں, اسی پہ ہم مر رہے ہیں. بہت بڑا کام پھیلا ہوا ہے. اس لیے کسی کو یہ بدگمانی نہیں ہونی چاہیے کہ اس ادارے والے صرف اسٹریم میں لگے ہوئے ہیں. بہت بڑا کام ہے. کبھی آپ آئیے یہاں پہ, ہم سے ملاقات کیجیے, ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کتنا بڑا ہمارا یہ کام پھیلا ہوا ہے. جی.